अक्सर शातिर लोग खुद को अक्ले कुल समझते हैं, जबकि कुल अकल का ज़रा सा हिस्सा ही उनके नाम हो पाता है। इस पर उनके घमंड का ये आलम होता है कि ज़माने को ठोकर पर रखते हैं, मगर भूल जाते हैं कि जब कुदरत की लाठी रक्स करती है तो ठोकर पर रखने वाले ना सिर्फ खुद ठोकर खाकर मुंह के बल गिर जाते हैं, बल्कि ठुकराए जाने की तकलीफ उन्हें फिर कभी चैन नहीं लेने देती। चालबाजी से किसी बेकसूर पर पत्थरों की बारिश करने वाली एक मक्कार हसीना की अय्यारियाँ। अस्सलामुअलैकुम, आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। जाती हुई सर्दी सेहत के लिए किसी टॉनिक से कम नहीं होती और यही फार्मूला हर मौसम पर मुंतबिक है। सयाने कह गए हैं कि मौसम कोई भी हो, उसकी आमद अपने साथ बीमारियां लेकर आती है, लिहाजा एहतियात ज़रूरी है। और मौसम की रुखसती सेहत और तंदुरुस्ती की पैगंबर होती है, चुनाचा इससे दिल खोलकर इस्तेफादा करना चाहिए। वो माह फरवरी का वक्त था, मौसम सरमा रुखसत हुए गुलाबी ठंडक छोड़ गया था और वो भी चंद दिन की मेहमान थी। मैं थाने में बैठा हस्ब मामूल रोज़मर्रा के काम निपटा रहा था कि 3 अफराद मुझसे मिलने आ गए। उनकी आमद की इतला कांस्टेबल सैफुल्ला ने मुझ तक पहुंचाई थी। मलिक साहब, लाहौर से 3 बंदे आए हैं, कांस्टेबल ने बताया। इनमें से 2 का ताल्लुक अपने ही डिपार्टमेंट से है, वो लोग आपसे मिलना चाहते हैं। उन दिनों मेरी तैनाती ज़िला गुजरावाला के एक थाने में थी। लाहौर मेरे थाने से महज 40 मील और लगभग 1 घंटे की मुसाफत पर था। मैंने सैफुल्ला से कहा, इन्हें फ़ौरन मेरे पास भेजो। आइंदा 1 मिनट के अंदर वो तीनों मेरे सामने कुर्सियों पर बैठे हुए थे। रस्मी अलीक सलीक के बाद उनमें से एक ने सबका तारुफ कराते हुए कहा, मलिक साहब, मैं सब इंस्पेक्टर बशारत हूँ और ये मेरे साथ कांस्टेबल हनीफ है। उसने अपने इर्द गिर्द बैठे हुए शख्स की जानिब इशारा करते हुए बताया, जबकि ये हमारे मोअज़्ज़िज़ साथी अली मोहम्मद हैं। अली मोहम्मद और दोनों पुलिस वाले इस वक्त अवामी लिबास में थे। सब इंस्पेक्टर की बात मुकम्मल होने पर मैंने मुतदिल अंदाज में कहा, आप लोगों से मिलकर बहुत खुशी हुई, बताइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। मलिक साहब, हमें आपकी मदद और ताउन दरकार है, सब इंस्पेक्टर ने गहरी संजीदगी से कहा। हम लाहौर के एक रिहायशी की तलाश में यहाँ आए हैं। मैंने एक कांस्टेबल को बुलाकर मेहमानों के लिए चाय पानी और बिस्किट वगैरह लाने को कहा। फिर अपने सामने बैठे हुए सब इंस्पेक्टर से पूछा, आपको किसकी तलाश है और वो भी मेरे इलाके में? मैं तफसील जानना चाहूँगा और जहाँ तक मेरी मदद और ताउन की बात है तो आप मुझे पेश पाएंगे। बताइए मामला क्या है। सब इंस्पेक्टर ने अली मोहम्मद नामी शख्स की तरफ देखते हुए कहा, आप शुरू करें, अगर कोई बात रह गई तो मैं मलिक साहब को बता दूंगा। थानेदार साहब, अली मोहम्मद बराह रात मुझसे मुखातिब होते हुए बोला, मेरे एक दोस्त मियाँ नज़ीर ने किला दीदार सिंह के चौधरी हक नवाज से 50 एकड़ ज़रे ज़मीन खरीदी थी। मियाँ नज़ीर इस ज़मीन पर फलों के बागात लगाना चाहता था और इसी सिलसिले में वो कई बार लाहौर से किला दीदार सिंह आ भी चुका था। 1 मिनट, मैंने कतई कलामी करते हुए कहा, अली मोहम्मद, आप अपने दोस्त मियाँ नज़ीर का जिक्र करते हुए माजी का सीगा क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, वो एक गहरी सांस खारिज करते हुए बोला। मियाँ साहब, आखिरी बार जब किला दीदार सिंह ज़िला गुजरावाला आए तो फिर वापस नहीं गए। ओह, ये कब की बात है? मैंने तशवीश भरे लहजे में इस्तफसार किया। मियाँ नज़ीर आखिरी मरतबा 8 फरवरी को यहाँ आए थे, अली मोहम्मद वजाहत करते हुए बोला। वो जब भी किला दीदार सिंह आए तो शाम में वापस लाहौर ज़रूर चले गए थे। 8 फरवरी की रात तक जब वो अपने घर नहीं पहुँचे तो उनकी बीवी नरगिस परेशान हो गई। अगली सुबह वो मेरे पास आई और मियाँ साहब की अदम मौजूदगी के बारे में बताया। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था, इसलिए भी वो और फिक्रमंद हो गई। मैंने नरगिस से कहा कि वो आज का दिन यानी 9 फरवरी की शाम तक अपने शौहर का इंतज़ार करे। अगर मियाँ नज़ीर वापस नहीं आए तो मैं खुद 10 फरवरी को किला दीदार सिंह जाकर मियाँ साहब की खैर खबर लूँगा। मैं 10 फरवरी की सुबह लाहौर से एक बस में बैठकर गुजरावाला आने के लिए रवाना हो गया। गुजरावाला के बस स्टैंड से मैंने एक तांगा पकड़ा और चौधरी हक नवाज से मिलने सीधा किला दीदार सिंह पहुंच गया। उसके बाद क्या हुआ आपको यकीन नहीं आएगा थानेदार साहब। वो बात अधूरी छोड़कर अजीब सी नज़र से मुझे तकने लगा। उसी वक्त कांस्टेबल मेहमानों की खातिर तवाज़ा के सामान के साथ कमरे में दाखिल हुआ। जब कांस्टेबल अशियाए खुरनोश को मेज़ पर सजाने के बाद वापस चला गया तो मैंने दोस्ताना अंदाज में कहा, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, मगर पहले ताम बात कलाम और काम। जब उन तीनों के हाथ और मुंह हरकत में आ गए तो मैंने अली मोहम्मद की तरफ देखते हुए कहा, मैं आपकी बात का यकीन कर लूँगा, आप बताएं क्या हुआ था। 10 फरवरी को जब मेरी मुलाकात चौधरी हक नवाज से हुई तो उसने ये कहकर मुझे हैरान कर दिया कि वो किसी मियाँ नज़ीर को नहीं जानता
اور اس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی 50 فٹ زمین فروخت نہیں کی۔ 50 ایکڑ زرعی اراضی کو بیچ ڈالنا تو ایسا ہی ہے کہ انسان زمین پر کھڑے ہو کر آسمان کا سودا کرنے کا تصور کرے۔ ہاں، یہ تو چودھری نے بالکل ٹھیک کہا تھا۔ میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلائی اور علی محمد سے پوچھا، پھر آپ نے کیا کیا؟ میرے پاس واپسی کے سوا کوئی چارہ کار نہیں تھا، سو میں نے لاہور جانے والی بس پکڑی اور گھر آ گیا۔ اس نے بتایا، میں نے یہ تو سن رکھا ہے کہ کوئی ذمہ دار اپنی جان تو دے سکتا ہے مگر زمین بیچنے کے بارے میں سوچنے کو بھی گناہ سمجھتا ہے۔ اور دوسری جانب میاں صاحب ہیں جنہوں نے کبھی مجھ سے غلط بیانی نہیں کی۔ کیا آپ نے اپنے گمشدہ دوست میاں نذیر کے پاس 50 ایکڑ اراضی کی ملکیت کے کاغذات وغیرہ دیکھے تھے؟ میں نے ایک اہم سوال کیا۔ جی بالکل دیکھے تھے، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ جب انہوں نے مجھے باغات کے لیے 50 ایکڑ زمین کی خریداری کے بارے میں بتایا تو میں ان کے گھر گیا تھا۔ اس روز میاں صاحب اور بھابھی نرگس سے میری خاصی طویل ملاقات ہوئی تھی۔ اسی دوران میں میاں صاحب نے مجھے زمین کی خریداری کے پکے کاغذات بھی دکھائے تھے۔ میں رات کا کھانا ان کے ساتھ کھانے کے بعد ہی واپس آیا تھا۔ یہ تو ہو گیا 10 فروری کا احوال، میں نے علی محمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اور آج ہے فروری کی 12 تاریخ۔ میں جاننا چاہوں گا کہ کل یعنی 11 فروری کو آپ کیا کرتے رہے ہیں؟ میاں صاحب کے زیادہ رشتہ دار تو نہیں ہیں، اس نے بتایا۔ پہلی بیوی مرحومہ صفیہ بی بی سے ان کا صرف ایک ہی بیٹا ہے جس کا نام شفیق ہے۔ شفیق عرصہ دراز سے فرانس کے شہر میں سیٹل ہے۔ وہ مارسی میں ایک ریسٹورنٹ چلاتا ہے اور اس نے ایک فرانسیسی لڑکی سے شادی کر رکھی ہے۔ میاں صاحب کی دوسری بیوی بھابھی نرگس ہے۔ نرگس سے انہوں نے 2 سال پہلے شادی کی ہے، ابھی ان کی اولاد نہیں ہے۔ یہ تو ہو گئی میاں صاحب کی مختصر سی فیملی۔ وہ سانس ہموار کرنے کی غرض سے متفق ہوا، پھر اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے بولا، دوست احباب اور دیگر میل ملاپ والے لوگوں کا حلقہ بھی محدود ہے۔ میں نے کل شام تک ہر جاننے والے سے پوچھ تاچھ کی لیکن کہیں سے بھی میاں صاحب کی اچھی یا بری خبر نہ ملی۔ چنانچہ میں نرگس بھابھی کو ساتھ لے کر تھانے پہنچا اور میاں صاحب کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرا دی۔ ہم اسی سلسلے میں آپ کے پاس آئے ہیں، سب انسپکٹر بشارت نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ رپورٹ درج ہو جانے کے بعد کارروائی ضروری تھی۔ ہمارے انچارج صاحب نے مجھے آپ ہی کے پاس بھیجا ہے تاکہ آپ کو صورتحال سے آگاہ کر سکوں۔ اس پورے معاملے کے ساتھ قلعہ دیدار سنگھ کے چودھری حق نواز کا نام جڑا ہوا ہے اور قلعہ دیدار سنگھ آپ کے تھانے کی حدود میں آتا ہے، لہٰذا یہ سارا تفتیشی پروگرام آپ کی نگرانی ہی میں ہونا ہے۔ میں اور کانسٹیبل حنیف آپ کے ساتھ رہیں گے، وہ بھی اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو تو۔ بصورت دیگر ہم دونوں بھی علی محمد کے ساتھ ہی واپس لاہور چلے جائیں گے۔ تمام معلومات آپ کو فراہم کر دی گئی ہے۔ جب آپ میاں نذیر کا سراغ لگانے میں کامیاب ہو جائیں تو ہمیں بتا دیجیے گا۔ نمبر 1، مجھے آپ دونوں کے یہاں رکنے بلکہ آپ کے ساتھ علی محمد کے بھی کیمپ پر کوئی اعتراض نہیں ہے، میں نے معتدل انداز میں کہا۔ آپ لوگوں کے لیے منجی بستر اور کھانے پینے کا مناسب بندوبست کر دیا جائے گا اور جب تک چاہیں مہمان بن کر یہاں رہ سکتے ہیں۔ نمبر 2، میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک آسودہ سانس خارج کی، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، آپ لوگوں کی فراہم کردہ معلومات ادھوری ہے، میں ان سے مطمئن نہیں ہوں۔ مجھے آپ سے بہت کچھ پوچھنا ہے اور چند دستاویزی ثبوت بھی چاہیے ہوں گے۔ چودھری حق نواز پر پکا ہاتھ ڈالنے کے لیے یہ سب ضروری ہے۔ آپ ہم سے جو بھی سوال کریں گے ہم اس کا 16 آنے درست جواب دیں گے، سب انسپکٹر نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ لیکن دستاویزی ثبوت والی بات میری سمجھ میں نہیں آئی ملک صاحب۔ میں سمجھاتا ہوں، میں نے رسان بھرے انداز میں کہا۔ علی محمد نے بتایا ہے کہ اس نے میاں نذیر کے پاس 50 ایکڑ زرعی زمین کی ملکیت کے کاغذات دیکھے ہیں، جو اس امر کا ثبوت ہے کہ چودھری حق نواز نے اپنی 50 ایکڑ زرعی اراضی میاں نذیر کے ہاتھ فروخت کی ہے۔ اس قانونی دستاویز میں مذکورہ زمین کی قیمت بھی درج ہوگی۔ مجھے وہ کاغذات چاہیے ہوں گے۔ زمین کے کاغذات میاں صاحب کے گھر میں ہی ہوں گے، علی محمد نے کہا۔ میں بھابھی نرگس سے وہ کاغذات لا کر آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ اس نے خود پڑھا تھا۔ ان کاغذات میں اس زمین کی فی ایکڑ قیمت 1000 روپے لکھی ہوئی تھی، یعنی 50 ایکڑ اراضی کو خریدنے کے لیے آپ کے میاں صاحب نے چودھری حق نواز کو 50,000 روپے ادا کیے تھے۔ میں نے بے یقینی سے علی محمد کی طرف دیکھا اور پوچھا، میاں نذیر کرتا کیا ہے؟ میرا مطلب یہ ہے کہ اس کا ذریعہ آمدنی کیا ہے؟ آج کل 50,000 روپے میں ڈھنگ کی موٹر سائیکل نہیں آتی اور میں اس رقم کی ادائیگی پر حیرت کا اظہار کر رہا ہوں، تو اس پر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ آج سے برسوں پہلے بہت ہی اچھے وقت کا واقعہ ہے۔ وہ سستائی کا زمانہ تھا۔ ایک عام مزدور کی تنخواہ 30 سے 40 روپے ماہانہ ہوا کرتی تھی، جس میں وہ بچت بھی کیا کرتا تھا، اور اس کا سیدھا سادہ سبب یہ تھا کہ تب زندگی بہت آسان اور خوشگوار ہوتی تھی۔ 1 تولہ 12 گرام سونا 50 روپے میں مل جاتا تھا، بکرے کا گوشت 2 روپے سیر، چنگندم 3 روپے کی من 40 سیر اور چاول 5 روپے میں من فروخت ہوتے تھے۔ ایک متوسط 6 افراد کے کنبے کے لیے مہینے بھر کا راشن 20 روپے میں آ جاتا تھا۔
اس لحاظ سے زرعی اراضی کی فی ایکڑ 1000 روپے بہت زیادہ قیمت تھی، اس لیے میں چونک اٹھا تھا۔ میاں صاحب کی ادھر لاہور میں برامدات روڈ پر میاں مکینیکل ورکس کے نام سے اپنی دکان ہے۔ علی محمد نے میرے سوال کے جواب میں بتایا جہاں ٹیوب ویل، موٹروں، خراط مشین سے متعلق ہر قسم کا سامان فروخت ہوتا ہے۔ میں نے میاں صاحب سے کہا بھی تھا کہ باغات کے لیے تو 5 ایکڑ زمین بھی کافی ہے اور وہ زمین آپ کو لاہور کے گردنواں میں بھی مل سکتی ہے۔ اتنی دور جا کر ایک بھاری سرمایہ کاری کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ میرے سوال کے جواب میں مسکرا کر بولے تھے، یہ بات آپ نہیں سمجھ سکتے۔ آپ کا یہ اندازہ تو بالکل درست ہے کہ 5 سے 10 ایکڑ میں بہترین باغات لگائے جا سکتے ہیں۔ 25 اور 50 ایکڑ کے منصوبے تو کمرشل ادارے بناتے ہیں جن کی فیکٹریوں میں تیار ہونے والی پروڈکٹس پورے ملک میں سپلائی ہونے کے علاوہ بیرون ملک میں بھی ایکسپورٹ کی جاتی ہیں۔ لیکن میں اس اماؤنٹ پر حیرت زدہ ہوں جو میاں صاحب نے چودھری صاحب کو ادا کیا۔ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، میرے خیال میں اس وقت عمدہ قسم کی زرعی زمین کے 1 ایکڑ 200 روپے تک بھی مل جاتی تھی۔ اس نے موٹے حساب کے مطابق 50 ایکڑ زمین 10,000 روپے سے زیادہ کی نہیں ہونا چاہیے۔ تم لوگ جو بتا رہے ہو اگر وہ سچ ہے تو پھر میں یہی کہوں گا کہ چودھری حق نواز نے میاں نذیر کو لوٹ لیا تھا۔ ملک صاحب، اس وقت سب سے اہم مسئلہ میاں نذیر کی گمشدگی کا ہے، سب انسپکٹر نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ ہمیں زمین کی مہنگی سستی خرید و فروخت کی بحث میں وقت برباد کرنے کے بجائے میاں صاحب کو تلاش کرنے کے سلسلے میں کوئی مؤثر لائحہ عمل ترتیب دینا چاہیے۔ میرا خیال ہے میں وہی کر رہا ہوں، میں نے سپاٹ آواز میں کہا۔ میاں نذیر کو بازیاب کرنے کی کوشش میں ہم چودھری حق نواز آف قلعہ دیدار سنگھ کو بھی اور اس کی 50 ایکڑ زرعی اراضی کو قطعا نظر انداز نہیں کر سکتے، کیونکہ اسی زمین کو خریدنے کے لیے میاں نذیر لاہور سے گجرانوالہ کے درمیان چکر لگاتا رہا ہے اور 8 فروری والے یعنی آخری چکر کے بعد وہ بندہ واپس اپنے گھر نہیں پہنچا۔ اگر میاں نذیر تک پہنچتا ہے تو ہمیں اپنی تفتیش کا آغاز چودھری حق نواز سے ہی کرنا ہوگا۔ لیکن چودھری حق نواز تو میاں نذیر سے اپنی کلی اجنبیت کا اظہار کر چکا ہے۔ سب انسپکٹر بشارت نے ایک اہم پوائنٹ کی جانب اشارہ کیا۔ بے شک، میں نے ایس آئی کے چہرے پر نگاہ جما کر کہا، لیکن وہ مکمل ناشناسائی علی محمد کے استفسارات کے جواب میں تھی۔ لیکن آپ جانتے ہیں ہم پولیس والوں کی تفتیش کا انداز وکری ٹائپ کا ہوتا ہے۔ چودھری حق نواز کوئی عام دیہاتی نہیں ہے کہ جب چاہے اسے اٹھا کر حوالات میں بند کر دیں۔ میں نے عرض کیا ہے نا، میں چودھری پر مضبوط ہاتھ ڈالنا چاہتا ہوں تاکہ اگر وہ میاں نذیر کے غیاب میں ملوث ہے تو میری گرفت سے نکل نہ پائے، اور اس مقصد کے حصول کے لیے میں نے لمحاتی توقف کر کے علی محمد کی جانب دیکھا اور ٹھوس انداز میں اضافہ کر دیا، مجھے 50 ایکڑ زرعی اراضی کی فروخت والی وہ دستاویز چاہیے جو لاپتہ میاں نذیر کے گھر میں کہیں رکھی ہونا چاہیے۔ آپ کی بات میری سمجھ میں آ گئی ملک صاحب، سب انسپکٹر میرے دلائل سے قائل ہوتے ہوئے بولا۔ میرے خیال میں ہم تینوں کو فی الحال لاہور واپس چلے جانا چاہیے۔ آپ کے پاس گمشدگی کے اس کیس کی کچی رپورٹ تو درج ہو ہی چکی ہے، آپ میاں نذیر کی تلاش کا کام شروع کریں، میں 3-4 روز بعد دوبارہ یہاں آ کر تازہ ترین حالات معلوم کروں گا۔ پھر علی محمد کی جانب دیکھتے ہوئے اس نے پوچھا، آپ وہ قانونی دستاویز کب تک ملک صاحب کے حوالے کر سکتے ہیں؟ دیکھیے جی، وہ کاغذات میرے پاس نہیں رکھے ہوئے کہ میں کل ہی تھانے دار صاحب تک پہنچا دوں۔ علی محمد معقولیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولا، میں آج جا کر نرگس بھابھی سے بات کرتا ہوں اور جب مذکورہ کاغذات میرے سپرد کر دیں گی تو میں انہیں حفاظت سے یہاں لے کر آ جاؤں گا۔ اگر نرگس اپنے خاوند کی بازیابی میں دلچسپی رکھتی ہے تو اسے پہلی فرصت میں یہ کام کرنا ہوگا، سب انسپکٹر نے جذبات سے عاری لہجے میں کہا، ورنہ پولیس سے عدم تعاون کی بنا پر ہم FIR خارج کر کے میاں نذیر کی تلاش سے ہاتھ اٹھا لیں گے۔ آپ کی کیا مصروفیات ہیں علی محمد؟ میں نے گمشدہ میاں نذیر کے دوست سے استفسار کیا۔ جناب، لاہور کے اردو بازار میں ہمارا کتابوں اور کاغذ کا کاروبار ہے، اس نے بتایا۔ ہم لوگ دادا جان کے زمانے سے یہ کام کر رہے ہیں۔ کبیر اسٹریٹ میں ہماری ایک بہت بڑی دکان ہے جس میں اسکول کالج کے نصاب کے علاوہ دینی کتابیں بھی ہوتی ہیں۔ میں اپنے والد صاحب کے ساتھ ہی دکان پر بیٹھتا ہوں۔ ہم پرنٹنگ پیپرز کے ہول سیلر ہیں۔ ہماری دکان میں 2 ملازم اور بھی کام کرتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، میں نے مطمئن انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک آدھ دن کے لیے دکان کی طرف نہ بھی جائیں تو اس سے آپ لوگوں کا کاروبار متاثر نہیں ہوگا۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں نا؟ نہیں جناب، آپ کا اندازہ بالکل درست ہے، میں آپ کو 2 دن دیتا ہوں، میں نے علی محمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ میاں نذیر کی بیوی کو سجا بجھا کر وہ کاغذات نکلوائیں اور انہیں مجھ تک پہنچا دیں۔ اگر نرگس اس بات کے لیے راضی نہ ہو تو اس صورت میں متعلقہ تھانہ چاہے درج شدہ رپورٹ کی خارج کر دے، مگر میں کارروائی کرنے سے باز نہیں آؤں گا۔ کوئی رپورٹ کچی ہو یا محض زبانی، میں اسے نظر انداز نہیں کر سکتا، اور میاں نذیر کی گمشدگی کی رپورٹ میرے ذہن میں درج ہو چکی ہے۔
सब इंस्पेक्टर बशारत ने उलझन ज़दा लहजे में पूछा, इसका क्या मतलब हुआ मलिक साहब? मतलब बिल्कुल साफ है, मैंने एक एक लफ्ज़ पर दबाव डालते हुए कहा। मैं अपने तौर पर मियाँ नज़ीर की तलाश में का काम जारी रखूँगा। इस मकसद के लिए अगर मुझे लाहौर भी जाना पड़ा तो मैं ज़रूर जाऊँगा। वो तीनों हैरत भरी नज़र से मुझे तकने लगे। उनकी आंखों से झलकते तासुरात से यही लगता था कि उनके सामने इंसान के बजाय किसी और सैयारे की मखलूक बैठी हो। बिल आखिर सब इंस्पेक्टर ससराती हुए आवाज़ में बोला, हमारे इंचार्ज साहब ने आपके बारे में बिल्कुल ठीक कहा था। आप अपनी नौयत के बड़े मुनफरिद थानेदार हैं। इनफरादियत का मतलब है मामूल से हटकर और आम लोगों से मुख्तलिफ, मैंने कहा, और इस टाइटल के हसूल के लिए लगे बंधे तौर तरीकों से बगावत करना पड़ती है। अगर आप चाहते हो कि महकमा आपकी कारकर्दगी पर ओस का ठप्पा ना लगाए तो फिर पराए फड्डे में टांग फंसाकर तकलीफ का लुत्फ उठाना पड़ता है। जब तक आप दूसरे लोगों से कुछ अलग नहीं करोगे तो कोई आप पर ध्यान नहीं देगा। सब इंस्पेक्टर एहतराम और अकीदत भरी निगाह से मुझ पर ध्यान देने लगा। 13 फरवरी की दोपहर अली मोहम्मद एक बार फिर मेरे सामने बैठा हुआ था। वो खाली हाथ नहीं आया था। नरगिस ने पुलिस से ताउन का मुजाहरा करते हुए 50 एकड़ अराजी की खरीदारी के सिलसिले में तैयार की जाने वाली कानूनी दस्तावेज़ात उसके हवाले कर दी थी। वो उन कागजात को मेरी जानिब बढ़ाते हुए फ़खरिया लहजे में बोला, मैंने काम कर दिया था थानेदार साहब, शाबाश। मैंने सताइशी नज़र से उसकी तरफ देखा। वाकई आप मियाँ नज़ीर के सच्चे और पुरखलूस दोस्त हैं और चाहते हैं कि मैं जल्द से जल्द मियाँ साहब को ढूंढ निकालूं। बिल्कुल यही बात है मलिक साहब, वो असबात में गर्दन हिलाते हुए बोला। दरअसल भाभी नरगिस मियाँ साहब की गुमशुदगी से बहुत परेशान हैं, इसलिए उन्होंने फ़ौरन ये दस्तावेज़ निकाल कर मुझे दे दी। वो तो मेरे साथ आने की ज़िद कर रही थी लेकिन मैं राज़ी नहीं हुआ। मैंने भाभी से कहा कि पहले मैं आपसे पूछ लूं, अगर आपने इजाज़त दी तो फिर मैं उन्हें भी यहाँ ले आऊँगा। अगर ज़रूरत महसूस हुई तो मैं नरगिस से मुलाकात करूँगा। मैंने उसके हाथ से वो कागजात लेते हुए सरसरी अंदाज में कहा। इस तरह नई बातें सामने आएंगी जो मियाँ नज़ीर की तलाश में मददगार साबित होंगी। चंद बातें तो भाभी ने मुझे बताई हैं, वो मुतदिल अंदाज में बोला। इस दौरान में मैंने दस्तावेज़ का मुताला और मुशाहिदा शुरू कर दिया था, लिहाजा उसने जल्दी से इजाफा कर दिया। आप पहले इन कागजात का जायज़ा ले लें, फिर मैं आपको बताता हूँ। मैंने बाखुर उन कागजात का मुआयना किया और मुझे एक दो मकाम पर किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। बाज़ दस्तखत जाली थे और एक आध मोहर भी नकली पेन साफ दिखाई दे रहा था। मैंने अली मोहम्मद की तरफ देखते हुए गहरी संजीदगी से कहा, ये 50 एकड़ ज़मीन के असली कागजात नहीं हैं। लगता है कि आपके दोस्त के साथ धोखा किया गया है। मेरे अंदाजे के मुताबिक किसी ने घर में बैठकर ही नकली दस्तावेज़ तैयार की हैं। मज़ीद तसल्ली के लिए मैं पटवारी और कानून को भी कागजात दिखाऊंगा और रजिस्ट्री ऑफिस में जाकर चेक भी करूंगा कि इस कतई अराजी के इंतकाल का कोई कानूनी रिकॉर्ड मौजूद भी है या नहीं। अगरचे चौधरी ने ज़मीन बेची है तो ट्रांसफ़र का रिकॉर्ड लाजमी मिल जाएगा। मलिक साहब, ये दफ्तरी जांच पड़ताल तो होती रहेगी, अली मोहम्मद ने कहा, लेकिन चौधरी हक नवाज तो किले दीदार सिंह में मौजूद है। अगर वाकई कागजात बोगस हैं तो इसका मतलब ये होगा कि मियाँ नज़ीर के साथ चौधरी ने फ्रॉड किया है। आप फौरी तौर पर चौधरी हक नवाज से तो पूछताछ कर सकते हैं ना। लम्हाती तौक़ुफ़ करके उसने गहरी सांस ली, फिर याद दहानी कराने वाले अंदाज में बोला, आपने वादा किया था कि अगर मैं 50 एकड़ अराजी मलकियत के कागजात ले आऊँ तो आप चौधरी हक नवाज पर पक्का हाथ डालेंगे। मैं अपने वादे पर कायम हूँ, मैंने ठोस लहजे में कहा। हम अभी किले दीदार सिंह की तरफ जाने वाले हैं। चौधरी से जो बात होगी वो आपके सामने ही होगी, लेकिन ये नुक्ता ज़हन नशीन कर लें कि मैंने ड्रामाई अंदाज में रुक कर उसकी आंखों में देखा, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए इजाफा कर दिया। इन कागजात के नकली साबित हो जाने से ये बात तो रोज़े रोशन की तरह आया हो जाएगी कि मियाँ नज़ीर के साथ एक संगीन धोखा करके किसी शख्स ने 50,000 रुपये हथिया लिए हैं, मगर वो चौधरी हक नवाज ही हैं। इस राज तक रसाई हासिल करने के लिए अच्छी खासी भागदौड़ करना पड़ेगी और वो मैं ज़रूर करूँगा। आप इस हवाले से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? समझ गया जनाब, वो जल्दी से बोला। तो फिर बताइए, नरगिस ने आपसे कौन सी अहम बातें की हैं? 2 बातें हैं मलिक साहब, वो वजाहत करते हुए बोला। मियाँ साहब की दुकान पर एक देरीना वफादार मुलाजिम काम करता है। उस मुलाजिम का नाम सुधीर है। मियाँ साहब सुधीर पर अंधा एतमाद करते थे। सुधीर की ज़ुबानी नरगिस भाभी को पता चला है कि चौधरी हक नवाज का एक मुलाजिम ख़ास इरशाद मियाँ साहब की दुकान से ट्यूबवेल और मोटरों वगैरह का सामान लेने आता था। मियाँ साहब की इरशाद से दोस्ती हो गई थी और वह पहली बार इरशाद के साथ ही किला दीदार सिंह आए थे। जल्दी ही मियाँ साहब और चौधरी हक नवाज में गहरे दोस्ताना ताल्लुकात कायम हो गए। उसके बाद मियाँ साहब महीने में 1-2 बार किला दीदार सिंह का चक्कर लगाने लगे थे।
चौधरी ने मियाँ साहब के अंदर काश्तकारी का शौक पैदा कर दिया था। इसी शौक का नतीजा था कि वो 50 एकड़ ज़मीन चौधरी से खरीद कर इसमें बागात लगाने वाले थे, मगर फिर वो अचानक गायब हो गए। और दूसरी बात, मैंने सवाली नज़र से उसकी तरफ देखा। मियाँ साहब प्रोफेसर अलवी पर बहुत भरोसा करते थे। अली मोहम्मद ने बताया, वो कोई भी नया काम शुरू करने से पहले प्रोफेसर साहब से ज़रूर मशवरा करते थे। नरगिस भाभी का कहना है कि प्रोफेसर साहब ने फलों के बागात लगाने के हवाले से मियाँ साहब की ना सिर्फ तायद की थी, बल्कि ये भी कहा था कि इस कारोबार में उन्हें बहुत फ़ायदा होगा। प्रोफेसर अलवी क्या बेचते हैं? मैंने सरसरी अंदाज में पूछा। अली मोहम्मद सवाली नज़र मुझे तकने लगा। मेरी बात उसके पल्ले नहीं पड़ी थी। मैंने वजाहत करते हुए कहा, मेरा मतलब यह है कि प्रोफेसर साहब कौन सी यूनिवर्सिटी में क्या पढ़ाते हैं और किस मजमून में महारत रखते हैं। वो कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले प्रोफेसर नहीं हैं मलिक साहब। वो जल्दी से बोला, वो एक आमिल कामिल बाबा हैं। उधर भाई गेट में उनका आस्थाना है। समझ गया, मैंने एक गहरी सांस खारिज करते हुए कहा। वो फराडिस्तान यूनिवर्सिटी से फारिग उल तहसील एक गड़बड़ घोटाला प्रोफेसर हैं जो सादा लो अफराद को उल्लू बनाकर अपना उल्लू सीधा करते हैं। मेरे इस तर्ज तबसरे पर अली मोहम्मद ने कोई ख्याल आराई नहीं की। आपके बताए हुए ये दोनों किरदार लाहौर में रहते हैं, मैंने मुतदिल अंदाज में कहा। 2 रोज़ बाद मुझे अपने एक ज़ाती काम से लाहौर का चक्कर लगाना है। तब आपके अलावा मियाँ नज़ीर की बीवी नरगिस, उसके मुलाजिम सुधीर और उसके पीरो मुर्शिद प्रोफेसर अलवी से भी मुलाकात हो जाएगी। इस दौरान मैं ज़मीन के कागजात की हकीकत का पता चलाता हूँ। और चौधरी हकनवाज, उसने बात नामुकम्मल छोड़कर उलझन ज़दा नज़र से मुझे देखा। 1 घंटे के बाद हम चौधरी की हवेली में भी होंगे, मैंने तसल्ली आमेज़ अंदाज में कहा। अली मोहम्मद के चेहरे पर इत्मीनान झलकने लगा। आइंदा 10 मिनट मैंने एक तांगा मंगवाया और अली मोहम्मद के साथ तांगे में बैठकर किला दीदार सिंह की जानिब रवाना हो गया। कांस्टेबल गफूर अहमद भी हमारे हमरा था। मेरा थाना जीटी रोड जनरल ट्रंक रोड पर लारी अड्डे के साथ वाक़ था। ये इलाका शेखुपुरा रोड भी कहलाता था। रावलपिंडी से लायलपुर फैसलाबाद जाने वाली बसें इसी मोड़ पर जीटी रोड का छोड़कर आगे बढ़ जाती थीं। शेखुपुरा लायलपुर से पहले आ जाता था, इसलिए ये मोड़ शेखुपुरा मोड़ के नाम से मशहूर हो गया था। किले शेखुपुरा की अपनी एक तारीख है, जुर्म सदा की सनसनीखेज कहानियों से भरी हुई। इस ज़माने के सर्वे के मुताबिक सूबे पंजाब में जराइम के सबसे ज़्यादा मशहूर 2 ही इलाके थे, ओकाड़ा और किला शेखुपुरा। रास्ते भर अली मोहम्मद से मेरी बातचीत का अमल जारी रहा, जिससे मुझे मालूम हुआ कि वो लाहौर के एक पुराने इलाके कृष्ण नगर में रहता था। गुमशुदा मियाँ नज़ीर की रिहाइश शादमान कॉलोनी में थी। उन दिनों उनकी दोस्ती की उम्र 15 साल थी। इसी नौयत की हल्की फुल्की गुफ्तगू के दौरान हमारा तांगा शाहीनाबाद, राहुलवाली, खग्गड़ मंडी वगैरह से गुजरकर किले दीदार सिंह पहुंच गया। चौधरी हकनवाज ने हमारा पुरतपाक इस्तकबाल किया और हमें पुराने तर्ज तामीर की सजी सजाई आलीशान बैठक में बिठाया। चौधरी की उम्र 50 के करीब थी। यह हमारी पहली मुलाकात थी, ताहम मुझे उसके बारे में बुनियादी मालूमात हासिल थी, जिनमें सबसे अहम बात यह थी कि बड़े चौधरी रब नवाज के इंतकाल के बाद दोनों भाइयों में ज़मीन जायदाद का बंटवारा हो गया था। अगरचे चौधरी हक नवाज अलीदगी के हक में नहीं था, लेकिन छोटे भाई चौधरी अली नवाज ने ऐसा रोला डाला कि बड़ा भाई यानी हक नवाज मजबूर हो गया था। बंटवारे के बाद अली नवाज ने अपनी रिहाइश के लिए नई हवेली तामीर करवा ली थी और अबाई पुरानी हवेली हक नवाज के हिस्से में आई, जिसकी बैठक में इस वक्त हम बैठे हुए थे। रस्मी अलीक सलीक के बाद चौधरी हक नवाज ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा, मलिक साहब, ये जो लाहौरी बंदा आपके साथ आया है, मैं सबसे पहले इसका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, बाकी बातें बाद में। चौधरी साहब की बात सुनकर अली मोहम्मद ने चौंक कर पहले चौधरी को और फिर मुझे देखा। उसके चेहरे और आंखों में उलझन के सिवा कुछ भी नहीं था। मैंने अली मोहम्मद की बेयकीनी उलझन को नज़रअंदाज करते हुए चौधरी से कहा, आप अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकते हैं चौधरी साहब, लेकिन आपको इस शुक्रिया की वजह भी बताना पड़ेगी, क्योंकि अली मोहम्मद का तवक्का नहीं थी कि आप इस किस्म की कोई बात करेंगे। इनके तासुरात ने मुझे भी गहरी सोच में डाल दिया है। ज़रूर, क्यों नहीं, चौधरी ने मुतदिल अंदाज में कहा। फिर अली मोहम्मद की तरफ देखते हुए तशक्कुराना लहजे में बोला, भाई, मैं तहे दिल से आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मलिक साहब के थाने में मेरे खिलाफ कोई रिपोर्ट दर्ज कराई है, जिसकी तफ्तीश के लिए इन्हें आपके साथ यहाँ आना पड़ा और इसी बहाने मलिक साहब से मेरी मुलाकात हो गई। इससे पहले मैंने सिर्फ उनका नाम ही सुना था। आपकी शिकायत की बरकत से आज उनका दीदार भी हो गया। फिर वो रोए सखुन मेरी जानिब मोड़ते हुए मुस्तफसिर हुआ, मलिक साहब, इतनी वजाहत काफ़ी है ना? वजाहत तो काफ़ी से कई ज़्यादा है चौधरी साहब, मैंने असबात में सर हिलाते हुए कहा। मुझे भी आपसे मिलकर बेहद खुशी हो रही है, लेकिन एक बात की वजाहत करना ज़रूरी समझता हूँ। लम्हाती तौक़ुफ़ करके मैंने एक गहरी सांस खारिज की,
پھر علی محمد کی سمت اشارہ کرتے ہوئے ان الفاظ میں اضافہ کر دیا: علی محمد کے دوست میاں نذیر کی گمشدگی کی رپورٹ لاہور کے متعلقہ تھانے میں درج کرائی گئی ہے۔ ایک روز پہلے علی محمد آپ سے مل کر گیا تھا اور آپ نے کسی میاں نذیر کو پہچاننے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ اس کے بعد ہی اگلے روز لاہور کے تھانے میں رپورٹ درج ہوئی۔ کل اس تھانے سے 2 پولیس والے علی محمد کو ساتھ لے کر میرے پاس آئے تھے تاکہ میں میاں نذیر کی تلاش میں ان کی مدد کروں۔ میں نے ان لوگوں کی کہانی کو پوری توجہ سے سنا اور کہا کہ 50 ایکڑ اراضی کی خریدار کے حوالے سے جو قانونی دستاویز تیار کی گئی ہیں وہ مجھے لا کر دکھاؤ، اس کے بعد ہی میں کوئی کارروائی کروں گا۔ آج علی محمد وہ کاغذات لے آیا ہے، اس لیے ہم آپ کے پاس حاضر ہوئے ہیں چودھری صاحب۔ میرے آخری جملے نے چودھری کو چونکا دیا۔ یہ تو آپ نے بہت نیک کام کیا ہے ملک صاحب، وہ ستائشی نظر سے مجھے تکتے ہوئے بولا۔ ان کاغذات کی موجودگی میں مجھے اپنی صفائی پیش کرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ پہلے میں آپ کے لیے کھانے کا بندوبست کراتا ہوں، باتیں تو ہوتی ہی رہیں گی۔ اس تکلف کی ضرورت نہیں ہے چودھری صاحب، میں نے جلدی سے کہا۔ آج میں نے ڈبل ناشتہ کیا ہوا ہے اور میں بھی فل ہوں۔ میری دیکھم دیکھی محمد علی نے بھی کہا۔ ملک صاحب، کیا ہوا جو آج سے پہلے ہماری ملاقات نہیں ہوئی؟ میں نے آپ کی مکمل جانکاری رکھی ہوئی ہے، وہ معنی خیز انداز میں بولا۔ آپ صبح جلدی اٹھنے کے عادی ہیں، فجر کی نماز کے فوراً بعد آپ ناشتہ کرتے ہیں اور پھر تیار ہو کر تھانے میں جا بیٹھتے ہیں۔ آپ نے ڈبل کے اگر ٹرپل ناشتہ بھی کیا ہوا ہو تو اب تک اس کی باقیات بھی پیٹ میں موجود نہیں ہوں گی۔ یہ عین کھانے کا وقت ہے، تکلف میں نہیں بلکہ آپ کر رہے ہیں۔ اور آپ، وہ علی محمد کی جانب دیکھتے ہوئے معتدل لہجے میں بولا، آپ لاہور سے آئے ہیں، جس بس میں آپ کو گجرانوالہ پہنچایا ہے اس بیچارے کا اپنا فیول ٹینک فل نہیں رہا ہوگا، تو پھر آپ کیسے فل ہو سکتے ہیں؟ چودھری حق نواز کے دلائل کے سامنے ہمیں خاموشی اختیار کرنا پڑی۔ وہ بیٹھک سے اٹھ کر تھوڑی دیر کے لیے باہر گیا اور ہمارے لیے ایک شاندار لنچ کا آرڈر کرنے کے بعد واپس آ گیا۔ ہمارے درمیان سنجیدہ گفتگو کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ سب سے پہلے چودھری نے ان کاغذات کا جائزہ لیا جو علی محمد لاہور سے اپنے ساتھ لے کر آیا تھا۔ چند لمحات کی خاموشی کے بعد اس نے میرے خیالات کی تائید میں 2 ٹوک انداز میں اپنا فیصلہ سنا دیا۔ ملک صاحب، یہ کاغذات ایک دم نقلی ہیں، ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اگر آپ کو میری بات کا یقین نہ آئے تو آپ ڈسٹرکٹ رجسٹریشن آفس جا کر ریکارڈ چیک کر لیں۔ آپ کو اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ملے گا کہ میں نے کسی میاں نذیر کے ہاتھ اپنی 50 ایکڑ زرعی اراضی فروخت کی ہے یا کسی میاں نذیر نے مجھ سے مذکورہ اراضی خریدی ہے۔ صرف رجسٹری آفس ہی نہیں، میں پٹواری اور قانون گو سے بھی اس معاملے کی چھان بین کراؤں گا، میں نے رسانیت بھرے لہجے میں کہا۔ لیکن فی الحال میں یہ جاننے میں زیادہ دلچسپی رکھتا ہوں کہ آپ نے کس بنیاد پر ان کاغذات کو جعلی قرار دیا ہے۔ ایک سے زیادہ وجوہات ہیں، وہ پرسوچ انداز میں بولا۔ آپ نمبر وار بتائے جائیں چودھری صاحب، میں نے کہا۔ میں اسی عرض سے چل کر آپ کے پاس آیا ہوں، آپ مجھے ہموطن گوش سمجھیے۔ میرے الفاظ پر علی محمد بھی سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ بات ثبوت کے ساتھ ہو تو مزہ بھی آتا ہے۔ چودھری اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے بولا، میں 10 منٹ میں حاضر ہوتا ہوں ملک صاحب، پھر ہم اس موضوع پر گفتگو کریں گے۔ چودھری کے بیٹھک سے نکلنے کے بعد علی محمد نے مجھ سے پوچھا، چودھری کہاں چلا گیا؟ آپ نے شاید اس کی بات پر توجہ نہیں دی۔ میں نے سرسری انداز میں کہا، میرے خیال میں وہ کوئی ایسی شے لینے گیا ہے جو اسے سچا ثابت کر سکتی ہے۔ ایسی کیا شے ہو سکتی ہے، یہ تو اس کی واپسی پر ہی پتہ چلے گا۔ اس کے بعد علی محمد نے مجھ سے مزید کوئی سوال نہیں کیا۔ چند منٹ کے بعد چودھری حق نواز ایک فائل تھامے لوٹ آیا۔ وہ دوبارہ اسی صوفے پر بیٹھا جہاں سے وہ اٹھ کر گیا تھا، پھر مذکورہ فائل میری جانب بڑھاتے ہوئے بولا، ملک صاحب، اس فائل کے اندر درجن بھر ایسے اہم قانونی کاغذات لگے ہوئے ہیں جن میں سے ہر ایک پر میرے دستخط موجود ہیں۔ آپ نے دستخط کو ان دستاویز پر موجود میرے دستخط کے ساتھ ملا کر دیکھیے، فرق آپ کو صاف نظر آ جائے گا، اور وہ فرق آپ اس لاہوری بندے کو بھی دکھائیے۔ میں نے چودھری کی فرمائش پوری کرنے میں بامشکل 2 منٹ صرف کیے، پھر اس کی طرف دیکھتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، آپ ٹھیک کہتے ہیں چودھری صاحب، 50 ایکڑ اراضی والے دستاویز پر موجود آپ کے دستخط ان فائل والے کاغذات سے کافی مختلف ہیں۔ اب میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں جناب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ نمبر 1، جو کاغذات آپ اپنے ساتھ لے کر آئے ہیں ان پر نظر آنے والی میرے دستخط جعل سازی کی منہ بولتی تصویر ہیں۔ کسی بدنیت شخص نے میرے دستخط کی نقل کرنے کی کوشش ضروری کی ہے، مگر اسے اس مذموم مقصد میں کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ ہاں، البتہ وہ میاں نذیر نامی کسی شخص کو بے وقوف بنانے میں ضرور کامیاب رہا ہے۔ نمبر 2، اس دستاویز میں زرعی اراضی کی فی ایکڑ جو قیمت درج ہے وہ ہوشربا اور ناقابل یقین ہے۔ زمین کی قیمت کو اس اونچائی تک پہنچنے میں ابھی 20 سے 25 سال لگ سکتے ہیں۔ نمبر 3، سوچنے کی بات یہ کہ اگر پھلوں کے باغات سے ہونے والی آمدنی دوسری فصلوں سے زیادہ ہو تو میرے دماغ میں سب سے پہلے باغات لگانے کا خیال آنا چاہیے۔
नंबर 4, यह हकीकत आप भी अच्छी तरह जानते हैं कि असलन नस्लन जिम्मेदार शख्स अपनी ज़मीन पर बढ़ाने के लिए तो 24 घंटे मुसलसल सोच सकता है, मगर ज़मीन को फ़रोख्त करने का ख्याल भूले से भी उसके दिमाग में नहीं घुस सकता, और वो भी किसी गैर जिम्मेदार शख्स के हाथ फ़रोख्त करने का। ये तो अपने ही सीने पर मूंग दलवाने वाली बात है। बाहर से आने वाला ज़मीन का ख़रीदार अगर काश्तकारी के बजाय वहाँ कोई और कारोबार शुरू कर बैठे, तो उसने सवालिया जुमले पर अपनी बात को अधूरा छोड़कर एक गहरी सांस ली। फिर इजाफा करते हुए जज्बाती लहजे में बोला, मलिक साहब, 3 साल पहले जब अब्बा जी जिंदा थे तो हमारे पास कुल 300 एकड़ आला दर्जे की ज़रई अराजी थी। अब्बा जी की दुनिया से उठते ही हमें किसी बदख्वाह की नज़र लग गई। अब्बा जी के चहलुम के बाद छोटे भाई अली नवाज़ ने एक तनाज़ा खड़ा कर दिया। वो ज़मीन जायदाद की तकसीम का मुतालबा करने लगा। मैंने हतुल इम्कान उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन वो कुछ भी सुनने को तैयार नहीं था। मेरी औलादों और बड़ी हद तक उनकी माँ का भी दावा है कि चौधरी अली नवाज़ अपनी बीवी के इशारों पर नाचता है। उसके अंदर नादरा की किसी बात को टालने या उससे इनकार करने की जुर्रात नहीं है, और ये बंटवारे वाला फितना नादरा ही का जगाया हुआ है। मैं इस मौजू पर वक्त बर्बाद करने के बजाय आपको नंबरवार 5वीं और आखिरी अहम बात बताता हूँ। वो एक बार फिर मुतफिक हुआ और 2-3 गहरी सांसें लेने के बाद अपना बयान मुकम्मल करते हुए बोला, हमारी 300 एकड़ ज़री अराजी हम दोनों भाइयों में 1.5-1.25 एकड़ तकसीम हो गई। तो अली नवाज़ इस जिद पर उतर आया कि हवेली के भी 2 हिस्से होंगे। मैं इस आबाई हवेली की तकसीम के हक़ में नहीं था। मैंने वाज़ेह अल्फाज में अली नवाज़ से कह दिया कि यह हवेली मैं अपने पास ही रखूँगा, तुम उसके बदले में थोड़ी ज़मीन ले लो। उसने मेरी इस तजवीज़ से इत्तेफाक करते हुए कहा कि अगर मैं अपनी 150 एकड़ अराजी में से 50 एकड़ उसे दे दूँ तो वो हवेली वाले मामले से दस्तबरदार हो जाएगा। मैंने हवेली को बचाने के लिए अपने छोटे भाई का मुतालबा तस्लीम कर लिया। यह हवेली जिसमें इस वक्त आप बैठे हुए हैं, मैं इसका बिला शिरकत गैर मालिक व मुख्तार हूँ। इसके अलावा ज़र अराजी के नाम पर मेरे पास सिर्फ 100 एकड़ ज़मीन बची हुई है। क्या आपकी नज़र में मैं इतना अहमक हूँ कि अपनी 100 एकड़ अराजी में से 50 एकड़ ज़मीन किसी मियाँ नज़ीर के हाथ फ़रोख्त कर दूंगा? मुझे अंदाज़ा तो था, मगर आपसे मुलाकात के बाद यकीन हो गया है चौधरी साहब, मैंने उसके तलखी भरे इस्तफसार के जवाब में कहा। ज़मीनी हक़ाइक़ की रोशनी में आपकी ज़ात हर नौइयत के शख्स से बालातर दिखाई देती है, लेकिन इसके बावजूद भी 2 बड़े मसले अपनी जगह पर सर उठाए खड़े हैं। कौन से 2 मसले? चौधरी ने आंखें सुकेड़ कर सवाल किया। अव्वल, किसी चालबाज शख्स ने नकली कागजात थमाकर मियाँ नज़ीर से 50,000 रुपये बटोर लिए हैं। वो जो कोई भी है, इसका ताल्लुक किला दीदार सिंह से ही है। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। 8 फरवरी को जब मियाँ नज़ीर यहाँ आया तो फिर वो वापस लाहौर नहीं गया। 5 दिन गुजर जाने के बावजूद भी वो लापता है। अगलबुल इम्कान इस बात का है कि वो कहीं ना कहीं गायब हुआ है या उसे ज़बरदस्ती गायब कर दिया गया है। मैं इस इम्कान पर यूँ भी जोर दे रहा हूँ कि मियाँ नज़ीर के साथ धोखा दही का ये वाक़या आप ही के इलाके में पेश आया है। ये सिर्फ मेरा ही नहीं, आपका भी इलाका है मलिक साहब। वो होठ पर मायने खेज मुस्कुराहट सजाकर बोला, बल्कि आपका कुछ ज़्यादा ही, क्योंकि आपके थाने की हदूद में किला दीदार सिंह के अलावा भी दर्जन भर गाँव देहात आते हैं। बाकी जहाँ तक आपके बयान करदा मसाइल का ताल्लुक है, तो मैं भी इस मसले में अपने ज़ाती मसले का इजाफा करना चाहूँगा। आपका मसला? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। जी बिल्कुल। वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला, मैं आपके थाने में उस नामराद के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाना चाहता हूँ जिसने जाली दस्तखत करके मेरा नाम और साख को ख़राब करने की कोशिश की है। मैं जल्द अज जल्द इस फ्रॉड शख्स को जेल की दीवारों के पीछे देखने का ख्वाहिशमंद हूँ। मैं आपकी ये इंतहाई जायज़ ख्वाहिश बहुत जल्द पूरी कर दूंगा चौधरी साहब, मैंने तशवीश भरे लहजे में कहा, समझ लें कि आपकी रिपोर्ट दर्ज हो चुकी है। उसके बाद खाना लगा दिया गया। सच्ची बात तो यह है कि उस वक्त बड़े ज़ोर की भूख लगी हुई थी, लिहाजा मैंने और अली मोहम्मद ने तमाम तकल्लुफ़ात को बलाए ताक रखकर खाने के साथ पूरा इंसाफ किया। कांस्टेबल गफूर अहमद हवेली के बैरूनी हिस्से में था, उसे वहीं पर खाना दे दिया गया था। पेट पूजा के दौरान में मेरी कुरैत का अमल भी जारी था। चौधरी साहब, क्या आपकी हवेली में काम करने वाले लोगों में इरशाद नाम का कोई बंदा भी मौजूद है? मैंने सरसरी अंदाज में सवाल किया। उसने मोहतात नज़र से मुझे देखा और जवाब दिया, हाँ है। मगर आप ये क्यों पूछ रहे हैं? सब खैरियत तो है। पूछताछ और जांच पड़ताल करते रहना हम पुलिस वालों की घुट्टी में होता है जनाब, मैंने मोतदिल अंदाज में कहा। अभी तक तो सब खैरियत ही है, आपको किसी फिक्र में पड़ने की ज़रूरत नहीं। बस इतना बता दें कि ट्यूबवेल और दीगर मोटरों का सामान वगैरह लाने के लिए आप इशादी को लाहौर भेजा करते हैं ना? हाँ, आपने बिल्कुल ठीक कहा मलिक साहब। वो उलझे नज़र से मुझे तकते हुए बोला, इस किस्म के तमाम काम इरशादी के ज़िम्मे हैं, लेकिन मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि आप अचानक इरशाद के बारे में बात क्यों करने लगे। चौधरी के इस्तरार से लबरेज इस्तफसार को यकसर नज़र अंदाज करते हुए मैंने पूछा, आप इरशाद पर किस कदर भरोसा करते हैं? वो मेरा सालों साल का आजमाया हुआ मुलाजिम है, इसलिए मैं उस पर एतमाद करता हूँ।
वो शक ज़दा नज़र से मुझे देखते हुए बोला, आखिर बात क्या है? आप मुझसे कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं? मैं आपको अंधेरे में नहीं रखूंगा चौधरी साहब, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए गमगीन अंदाज में कहा। लापता मियाँ नज़ीर की दुकान पर सुधीर नाम का एक देरीना वफादार मुलाजिम काम करता है। उसके बयान के मुताबिक आपका मुलाजिम इरशाद उनकी दुकान से सामान लेने लाहौर आता था। इरशाद ने पहले मियाँ नज़ीर से दोस्ती की, फिर वो मियाँ साहब को अपने साथ यहाँ लाने लगा। इस तरह आपके और मियाँ साहब के बीच खुशगवार ताल्लुकात कायम हो गए और मियाँ साहब अक्सर आपसे मिलने किले दीदार सिंह आने लगे। सवाल ही नहीं पैदा होता, वो जोश भरे अंदाज में बोला। वो बंदा सुधीर गलत बयानी कर रहा है। आपने मियाँ नज़ीर की दुकान का क्या नाम बताया था? मियाँ मैकेनिकल वर्क्स, मैंने ठोस अंदाज में जवाब दिया और मजीद कहा, यह दुकान लाहौर के ब्रांडिड रोड पर वाक़या है। इरशाद भी ब्रांडिड रोड से ही सामान लाता है, चौधरी ने सरसराती हुई आवाज़ में कहा, मगर मियाँ मैकेनिकल वर्क से नहीं बल्कि नवाब ट्यूब वेल वालों से। मेरे पास नवाब ट्यूब वेल की दर्जनों रसीदें भी रखी हुई हैं। अगर आपको मेरी बात का यकीन ना हो तो मैं आपको वो रसीदें अभी लाकर दिखा सकता हूँ। मुझे आप पर कामिल भरोसा है चौधरी साहब, इसलिए रसीदें दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मगर मैं 2 अफराद पर आंखें बंद करके एतमाद नहीं कर सकता, चाहे वो आपका वफादार इरशाद हो या गुमशुदा मियाँ नज़ीर का नमकख्वार सुधीर। मैंने वाशगाफ अल्फाज में कहा, लिहाजा आप एक दिन के लिए इरशाद को मेरे हवाले करेंगे? वो किस लिए? उसने तीखे लहजे में पूछा। क्या आप इस पर किस किस्म की सख्ती करना चाहते हैं? बिल्कुल नहीं, मैंने कतई अंदाज में कहा। 2 रोज़ बाद मुझे किसी काम से लाहौर जाना है। मैं इरशाद को अपने साथ मियाँ मैकेनिकल वर्क्स पर ले जाकर सुधीर के सामने खड़ा कर दूंगा। फिर दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा। आपका यह तफ्तीशी मंसूबा मुझे पसंद आया मलिक साहब। चौधरी सताइशी नज़र से मुझे देखते हुए बोला, आपका जब दिल चाहे इरशाद को कहीं भी ले जा सकते हैं। मैंने पुरतकल्लुफ़ लजीज खाने पर और भरपूर ताउन के लिए चौधरी हक नवाज का शुक्रिया अदा किया। फिर हम लोग उसकी हवेली से निकलकर थाने की जानिब रवाना हो गए। रास्ते में अली मोहम्मद ने मुझसे कहा, मलिक साहब, चौधरी तो खासा सुलझा हुआ और समझदार इंसान है। अभी तक तो मुझे भी ऐसा लग रहा है। मैंने गोलमोल जवाब दिया। आगे आगे देखिए होता है क्या। अली मोहम्मद खामोश हो गया। मैंने रास्ते ही में से जनरल बस स्टैंड से उसे लाहौर जाने वाली बस में सवार कर दिया और ख़ुद कांस्टेबल गफूर के साथ थाने आ गया। आइंदा 2 दिन मैंने किला दीदार सिंह, जनरल बस स्टैंड, तांगा स्टैंड और दीगर मकामात पर मुख्तलिफ लोगों से पूछताछ की। एक सादा लिबास पुलिस एहलकार को मैंने किला दीदार सिंह के अंदरूनी हालात व वाक़यात की खबर गिरी पे मुतयन कर दिया। चौधरी हक नवाज ने तो मियाँ नज़ीर से अपनी मुकम्मल लाइल्मी का इजहार कर दिया था, लेकिन अली मोहम्मद, नरगिस और सुधीर का दावा था कि मियाँ नज़ीर का किला दीदार सिंह आना जाना था। अगर वो चौधरी हक नवाज के पास नहीं आया करता था तो फिर उसने चौधरी को इस मामले में मुलव्विस क्यों किया, और क्या पता वो कभी किला दीदार सिंह आया ही ना हो। ये और इससे जुड़े हुए दीगर सवालात के जवाबात तलाश करना बहुत ज़रूरी था। आपको बताता चलूँ कि मैं इन्हीं 2 रोज़ में मैंने रजिस्ट्री ऑफिस जाकर इस बात की तस्दीक कर ली थी कि 50 एकड़ ज़र अराज़ी वाले इन कागजात का कोई रिकॉर्ड वहाँ मौजूद नहीं था। वो 110% नकली दस्तावेज़ थे जो किसी ख़ास मकसद से तैयार की गई थी। 16 फरवरी की सुबह में चौधरी हक नवाज के मुलाजिम ख़ास इरशाद को अपने साथ लेकर लाहौर की तरफ रवाना हो गया। लाहौर पहुंचकर सबसे पहले मैंने अपना ज़ाती काम निपटाया, फिर उस थाने का रुख किया जहां मियाँ नज़ीर की गुमशुदगी की रिपोर्ट 11 फरवरी को दर्ज कराई गई थी। थाने इंचार्ज मुश्ताक बाजवा मुझे पहचानता था। उसने मुझे हाथों हाथ लिया और रस्मी अलीक सलीक के बाद पूछा, हमने जो केस आपके सुपुर्द किया था उसमें कोई पेशरफ्त हुई? मैं आज इसी सिलसिले में यहाँ आया हूँ, मैंने मुहतमिल अंदाज में जवाब दिया। 2-3 बंदों से ज़रूरी मुलाकात करना है। वैसे मैंने चौधरी हक नवाज और मियाँ नज़ीर की बीवी नरगिस के फराहम करदा 50 एकड़ अराजी वाले कागजात का ऑपरेशन क्लीनअप कर डाला है। वो दस्तावेज़ एकदम बोगस हैं और इस पर मौजूदा चौधरी हक नवाज के दस्तखत भी जाली साबित हुए हैं। इलावा अजी रजिस्ट्रेशन ऑफिस में मज़कूरा ज़मीन की खरीदो फरोख्त का कोई रिकॉर्ड नहीं है। इस अमर में किसी शक की गुंजाइश बाकी नहीं कि किसी शातिर शख्स ने चौधरी हक नवाज के कंधे पर बंदूक रखकर इस चालाकी से चलाई है कि मियाँ नज़ीर के 50,000 रुपये गए, खो खाते और चौधरी का नाम ख़राब हुआ। इसके अलावा और मियाँ नज़ीर, मुश्ताक बाजवा मेरी बात को मुकम्मल होने से पहले ही मायने खेज अंदाज में बोला, वो बंदा भी कहीं गायब हो गया है। अगर मियाँ नज़ीर ज़िंदा है तो मैं बहुत जल्द उसे आपके सामने हाजिर कर दूंगा बाजवा साहब, मैंने पुरअज़म लहजे में कहा। इस गुत्थी को सुलझाने के लिए ही मैं इरशाद को अपने साथ लेकर आया हूँ। मैंने अपने पहलू में बैठे हुए चौधरी हक नवाज के मुलाजिम ख़ास की जानिब इशारा किया, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए इन अल्फाज में इजाफा कर दिया, गुमशुदा मियाँ नज़ीर के देरीना मुलाजिम सुधीर का यह दावा सामने आया है कि चौधरी हक नवाज का बंदा इरशाद उनकी दुकान से ट्यूबवेल का सामान लेने आया करता था
और ارشاد ہی پہلی مرتبہ میاں نذیر کو اپنے ساتھ گجرانوالہ کے نواحی موزے ضلع دیدار سنگھ لے کر گیا تھا۔ اس کے بعد میاں اور چودھری میں دوستی ہو گئی تھی، لیکن چودھری حق نواز اور ارشاد ایسے کبھی کسی واقعے سے واقف نہیں ہیں۔ چودھری نے مجھے بتایا ہے کہ ان کے ٹیوب ویل اور موٹر وغیرہ کا سارا سامان نواب ٹیوب ویل نامی ایک دکان سے جاتا ہے، جو کہ لاہور کے برانڈت روڈ پر واقع ہے۔ برانڈت روڈ پر ہی میاں مکینیکل ورکس بھی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ارشاد اور سدھیر کا آمنا سامنا کرانے سے معاملہ کافی حد تک صاف ہو جائے گا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے باجوہ صاحب؟ آپ بہت دور کی کوڑی لائے ہیں ملک صاحب، وہ سوچتی ہوئے نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ آپ کی حکمت عملی مجھے بہت پسند آئی ہے اور موجودہ حالات میں مجھے بھی چودھری حق نواز بے قصوری نظر آ رہا ہے۔ اگر چودھری نے میاں کو زمین کی فروخت کے سلسلے میں بے وقوف بنایا ہوتا تو اپنے ملازم کی روبروئی کے لیے کبھی آپ کے ساتھ روانہ نہ کرتا۔ بہرکیف وہ سانس ہموار کرنے کی غرض سے رکا، پھر اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے بولا، آپ کو اس مشن کے لیے میرے تھانے کے اسٹاف میں سے جتنے لوگ چاہیے آپ اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں۔ میں آپ کی کامیابی کے لیے پرامید اور دعا گو ہوں۔ میں آپ اس کیس کو اپنے حساب سے اکیلے ہی لیڈ کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے تھانے انچارج کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا، اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو تو باجوہ صاحب۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ملک صاحب، وہ دوستانہ انداز میں بولا۔ آپ کی آمد میرے تھانے میں رجسٹر ہو چکی ہے، میری جانب سے آپ کو فری ہینڈ ہے، لیکن چائے اور کیک کھائے بغیر میں آپ کو یہاں سے اٹھنے نہیں دوں گا۔ یہ تو آپ کی محبت ہے باجوہ صاحب، میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، میں آپ کی خاطرداری والی یہ خواہش ضرور پوری کروں گا۔ آدھے گھنٹے کے بعد میں تھانے سے نکلا اور ارشاد کے ہمراہ کبیر اسٹریٹ اردو بازار پہنچ گیا۔ سرکولر روڈ کے نزدیک واقع اردو بازار میں علی محمد کی دکان ڈھونڈنے میں مجھے کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اس زمانے میں لاہور کا یہ علاقہ آج کل کی طرح گنجان آباد اور رش والا نہیں ہوا کرتا تھا۔ تعمیراتی توسیع اور آبادی کی تیزی سے بڑھتی ہوئی تعداد نے ان دونوں لاہور کے اردو بازار کو مچھلی بازار کی شکل دے دی ہے۔ علی محمد ہماری خاطر مدارت کے موڈ میں تھا، لیکن میں نے واضح الفاظ میں کہہ دیا، فی الحال اس کی کوئی ضرورت نہیں، پہلے ہم اپنا اہم کام نمٹائیں گے، اس کے بعد کھانے پینے کے بارے میں سوچا جائے گا۔ میرے حتمی انداز کو دیکھتے ہوئے اس نے جلدی سے کہا، جو آپ کا حکم ملک صاحب، مجھے پتا تھا آج آپ آئیں گے، اس لیے میں نے آپ کی آسانی کے لیے سواری کا بندوبست کر رکھا ہے۔ علی محمد کی بات سن کر میرے ذہن میں یہی آیا تھا کہ اس نے ہمارے لیے کسی سالم تانگے کا انتظام کیا ہوگا، لیکن جب ہم نے اس کی دکان سے باہر نکلے اور میں نے ایک نیلی فیاٹ کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا تو مجھے حیرت ہوئی۔ اس زمانے میں موٹر کار کسی کسی کے پاس ہوا کرتی تھی۔ ہم نئی فیاٹ میں بیٹھ کر روانہ ہوئے تو میں پوچھے بنا نہ رہ سکا، یہ کار آپ کی ہے؟ اپنی ہی سمجھ لیں ملک صاحب، وہ معتدل انداز میں بولا، یہ فیاٹ میرے ایک قریبی دوست کی ہے، ہم ایک دوسرے کی چیزوں کو استعمال کرنے میں کوئی حرج یا کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے، دوستی اسی درجے کی ہونا چاہیے، میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ لاپتہ میاں نذیر بھی آپ کا گہرا دوست تھا اور میں اسی کی گمشدگی کا معمہ حل کرنے گجرانوالہ سے لاہور آیا ہوں۔ پروگرام کے مطابق مجھے 3 افراد سے پوچھ تاچھ کرنا ہے، میاں کی بیوی نرگس، میاں کا ملازم سدھیر اور نام نہاد پروفیسر الوی۔ تو آپ بتائیں ہم اس نیک کام کا آغاز کہاں سے کرنے والے ہیں؟ میرے سوال کا جواب دینے کے بجائے اس نے پوچھا، آپ کو یہاں والے تھانے میں بھی تو جانا ہوگا ملک صاحب؟ تھانے والا کام میں نمٹا کر آیا ہوں، میں نے کہا، میں ابھی تھانے انچارج مشتاق باجوہ سے مل کر ہی آ رہا ہوں۔ ٹھیک ہو گیا، وہ ڈرائیونگ جاری رکھتے ہوئے رسانیت بھرے لہجے میں بولا، پہلے ہم میاں صاحب کے دکان پر چلتے ہیں، اس کے بعد بھائی گیٹ میں جا کر پروفیسر الوی سے ملاقات کریں گے اور سب سے آخر میں میاں صاحب کے گھر کا رخ کریں گے۔ شادمان کالونی ویسے بھی شہر کے دوسرے حصے میں ہے۔ اچھی بات ہے، میں نے مختصر جواب دینے پر اکتفا کیا۔ میاں مکینیکل ورکس پر پہنچنے کے بعد جب میری موجودگی میں سدھیر اور ارشاد کا آمنا سامنا ہوا اور میں نے سدھیر سے پوچھا کہ کیا یہی بندہ میاں نذیر کو چودھری حق نواز سے ملوانے گجرانوالہ لے گیا تھا، تو اس نے بڑا سنسنی خیز جواب دیا، نہیں جناب، یہ بندہ ارشاد نہیں ہے۔ علی محمد نے وہاں پہنچتے ہی سدھیر کو میرے بارے میں مختصر بتا دیا تھا اور میری آمد کے مقصد سے بھی آگاہ کر دیا تھا۔ ارشاد سے اس کی ناشناسائی پر میں نے کہا، سدھیر، چودھری حق نواز کا جو ملازم لاہور سے ٹیوب ویل وغیرہ کا سامان لینے آتا ہے وہ ارشاد یہی ہے اور یہ ہمیشہ نواب ٹیوب ویل والوں سے اپنی ضرورت کا سامان لے کر جاتا ہے۔ تم پتہ نہیں کون سے ارشاد کی بات کر رہے ہو، اس ارشاد کو تو میں گجرانوالہ سے اپنے ساتھ لے کر آیا ہوں، اس لیے یہ غلط نہیں ہو سکتا۔ تھاندار صاحب، سدھیر نے منت زر لہجے میں کہا، میں نے مرنے کے بعد اپنی قبر میں جانا ہے، نہ کہ کسی دوسرے کی قبر میں، اس لیے میں آپ سے جھوٹ نہیں بولوں گا، میاں صاحب کے پاس جو ارشاد آیا کرتا تھا یہ بندہ وہ نہیں ہے۔ آپ کی مرضی ہے کہ آپ میری بات کا یقین کریں یا نہ کریں، اگر آپ کہیں گے تو میں بڑی سے بڑی قسم کھانے کو تیار ہوں۔ میرا مردم شماری کا تجربہ بتا رہا تھا کہ سدھیر مجھ سے غلط بیانی نہیں کر رہا تھا۔ میں چند لمحات تک ٹٹولنے والی نظر سے اسے گھورتا رہا، پھر معتدل انداز میں کہا، سدھیر،
میں نے کسی قسم اور کسی آزمائش کے بغیر ہی تمہاری بات کا یقین کر لیا ہے۔ اب تم اچھی طرح سوچ کر مجھے بتاؤ کہ جو بندہ ارشاد بن کر اس دکان پر آتا رہا ہے اس کا حلیہ کیسا تھا اور اس کا قد کاٹ، رنگت، جسامت، عمر، نین، نقش الغرض۔ میں اس کے حوالے سے پوری تفصیل جاننا چاہتا ہوں۔ بتاتا ہوں سرکار، وہ تھوک نکلتے ہوئے بولا۔ اس ارشاد کی عمر 40 سے کچھ اوپر ہی ہوگی۔ آنکھیں ٹچ بٹن جیسی چھوٹی، سر سے گنجا، قد بہت کم اور جسم موٹا توند باہر کو نکلی ہوئی اور رنگ گورے لٹھے کی مانند بالکل صاف۔ ارشاد ایک دراز قامت اور دبلا پتلا شخص تھا۔ اس کی رنگت سانولی اور عمر 32 کے قریب تھی اور اس کی آنکھیں بھی مناسب سائز کی اور واضح تھیں۔ تب تو تمہارے پاس آنے والا ارشاد کوئی دوسرا ہی بندہ ہے، میں نے سدھیر کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا۔ کیا تمہیں یاد ہے کہ وہ ارشاد کب سے اس دکان پر آ رہا ہے؟ میرے اندازے کے مطابق کوئی سال بھر پہلے اس نے ہماری دکان سے سامان لینا شروع کیا تھا۔ سدھیر نے مضبوط لہجے میں بتایا۔ آج کل کی طرح شاید وہ بھی فروری کا مہینہ تھا۔ تمہیں یہ بھی یاد ہوگا کہ میاں صاحب پہلی بار کب گجرانوالہ گئے تھے؟ میں نے سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ اسی دوران میں نے اپنی ڈائری کھول لی تھی اور ارشاد سے حاصل ہونے والی معلومات کے اہم نکات اس ڈائری پر درج کرتا جا رہا تھا، خصوصاً سدھیر کے ارشاد کا حلیہ وغیرہ میں نے بالتفصیل نوٹ کر لیا تھا۔ جی مجھے یاد ہے، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا۔ یہ پچھلے سال کی بات ہے، وہ مئی یا جون کا مہینہ تھا۔ میاں صاحب نے آ کر مجھے بتایا تھا کہ ادھر قلعہ دیدار سنگھ میں گندم کی کٹائی کا کام جاری ہے۔ انہوں نے چودھری حق نواز کی اخلاق اور شرافت کی بھی بہت تعریف کی تھی۔ خاص طور پر میاں صاحب چودھری صاحب کی مہمان نوازی سے بے حد متاثر ہوئے تھے۔ سدھیر، کیا کبھی تمہارا گجرانوالہ جانا ہوا ہے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں تھانے صاحب، وہ نفے میں گردن جھٹکتے ہوئے بولا۔ لاہور سے باہر جانے کا اتفاق بہت کم ہوتا ہے۔ ہمارے زیادہ تر رشتہ دار چونیا اور کائنہ کاچھا میں ہیں۔ سال میں ایک آدھ بار ادھر کا چکر لگ جاتا ہے۔ ایک بار میں قصور تک بھی گیا ہوں۔ چونیا، کانا کاچھا، جھانگا مانگا اور قصور تو ایک ہی روڈ پر ہیں اور قصور کے بعد انڈیا کا بارڈر ہے۔ ویسے میاں صاحب نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ جب وہ قلعہ دیدار سنگھ میں پھلوں کے باغات لگانا شروع کریں گے تو مجھے بھی اپنے ساتھ لے کر وہاں جائیں گے۔ پھلوں کے باغات پر یاد آیا، میں نے ٹٹولنے والے انداز میں پوچھا۔ کیا تم مجھے بتا سکتے ہو کہ میاں صاحب نے چودھری حق نواز سے وہ 50 ایکڑ زمین کب خریدی تھی؟ علی محمد نے مجھے زمین کی خریداری کے حوالے سے جو دستاویز دی تھی، اس کے مطابق مذکورہ زرعی اراضی اسی سال 20 جنوری کو خریدی گئی تھی۔ سدھیر نے میرے استفسار کے جواب میں بتایا۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے پچھلے سال اکتوبر یا نومبر میں چودھری حق نواز اور میاں صاحب کے درمیان باغات لگانے کے موضوع پر بات چیت کا آغاز ہوا تھا۔ وہ پرسوچ انداز میں بولا، اور باقاعدہ سودا جنوری کے آخری دنوں میں ہوا ہے۔ مجھے تاریخ یاد نہیں ہے۔ ہاں، جنوری کا آدھا مہینہ گزرنے کے بعد کی بات ہے۔ سدھیر، آخری مرتبہ تم نے چودھری کے بندے ارشاد کو کب دیکھا تھا؟ میں نے معتدل انداز میں سوال کیا۔ میرا مطلب ہے کہ اس دکان پر آئے اسے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ اسی مہینے کی 4 تاریخ جناب۔ تمہارے مطلب ہے کہ 4 فروری؟ میں نے تصدیق طلب نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ آج سے 12 دن پہلے۔ جی بالکل، وہ اپنے سر کو تائیدی انداز میں ہلاتے ہوئے بولا۔ اور میاں صاحب اس کے ٹھیک 4 دن بعد یعنی 8 فروری کو گجرانوالہ کے نزدیکی گاؤں قلعہ دیدار سنگھ گئے تھے اور وہ ابھی تک واپس نہیں آئے۔ اس نے دل گرفتہ لہجے میں جواب دیا۔ جی تھانے صاحب، میں اور بیگم صاحبہ ان کے لیے بہت زیادہ فکر مند ہیں۔ آپ کسی طرح میاں صاحب کو جلدی سے ڈھونڈ نکالیں، یہ آپ کا ہم لوگوں پر بہت بڑا احسان ہوگا سرکار۔ میں سدھیر کے خالص جذبات کو بخوبی سمجھ اور محسوس کر رہا تھا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، میں میاں نذیر کو بازیاب کرنے کی خاطر ہی گجرانوالہ سے لاہور آیا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ میں بہت جلد میاں صاحب کا سراغ لگانے میں کامیاب ہو جاؤں گا، اور میں یہ ساری بھاگ دوڑ تم لوگوں پر احسان کرنے کے لیے نہیں بلکہ اپنا فرض سمجھ کر رہا ہوں۔ بس ایک دفعہ وہ بندہ میرے ہتھے چڑھ جائے جسے تم ارشاد سمجھتے ہو تو پھر میاں صاحب تک پہنچنا بہت آسان ہو جائے گا۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو، وہ ہچکچاہٹ بھرے لہجے میں بولا۔ اگر وہ دوبارہ ہماری دکان پر آئے تو میں اسے قابو کرنے کی کوشش کروں۔ نیکی اور پوچھ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ سارے فساد کی جڑ وہی بد ذات ہے، اور جہاں تک میرا دماغ کہتا ہے اسی کمینے نے اپنے جیسے کسی دوسرے کمینے کے ساتھ مل کر ایک منظم سازشی منصوبے کے تحت میاں صاحب کو نقلی کاغذات تھما کر ان سے نہ صرف 50,000 روپے ہتھیا لیے ہیں بلکہ انہیں بھی کہیں غائب کر دیا ہے، لہٰذا وہ اب ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ اور اگر بفرض محال وہ مردود اس دکان پر یا پورے لاہور میں تمہیں کہیں بھی نظر آئے تو میری طرف سے تمہیں کھلی چھٹی ہے۔ تم اس کے ہاتھ پاؤں توڑ کر بھی اسے اپنے قبضے میں کرنے کے لیے آزاد ہو، اور اس کے بعد تم نے اسے فوراً مقامی پولیس کے حوالے کر دینا ہے۔ باقی سب میں سنبھال لوں گا۔ آپ اس سلسلے میں بالکل بے فکر مند ہو جائیں تھانے صاحب، وہ جوش بھرے لہجے میں بولا۔ میں نے پورے 12 سال میاں صاحب کا نمک کھایا ہے، ان کے ساتھ دھوکہ کرنے والے کی میں ہڈی پسلی ایک کر دوں گا۔ شاباش، تمہاری یہ ولولہ انگیزی مجھے پسند آئی سدھیر۔
میں نے توصیفی نظر سے اسے دیکھا۔ ایک وفادار ملازم کو تمہارے ہی جیسا ہونا چاہیے۔ میں خود بھی اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ اگر وہ مجھے مل گیا تو اس کی شناخت کے لیے میں تمہیں گجرانوالہ بلاؤں گا، آؤ گے نا؟ آپ ایک بار بلائیں گے، میں 10 بار آؤں گا۔ وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر بڑے عزم سے بولا۔ میاں صاحب کے لیے میری جان بھی حاضر ہے۔ میں نے سدھیر کو ضروری ہدایت دی اور ہم وہاں سے واپس آ گئے۔ ہماری اگلی منزل تھی پروفیسر الوی کا آستانہ بامقام بھائی گیٹ۔ میں نے ایک بات خاص طور پر محسوس کی کہ جب سے ہمارے ارشاد کا سدھیر کے سے آمنا سامنا ہوا تھا، وہ چپ چاپ سا تھا، جیسے غمگین خیالوں میں ڈوبا ہوا ہو۔ میں نے اس کی خاموشی کا سبب جاننا ضروری سمجھا اور کہا، کیا بات ہے ارشاد؟ تم کہاں کھوئے ہوئے ہو؟ کیا تمہیں بھوک لگ رہی ہے؟ اس وقت دن کے 2 بج رہے تھے اور ظاہر ہے کہ کھانے کا وقت تھا۔ ویسے بھی ہم دونوں علیل صبح گجرانوالہ سے روانہ ہوئے تھے اور ناشتے کے نام پر ہم نے بس گزارا ہی کر رکھا تھا۔ آپ کا اندازہ ایک حد تک درست ہے تھانے صاحب، وہ کار کی کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے بولا۔ واقعی اس وقت مجھے زوروں کی بھوک لگی ہوئی ہے۔ اور دوسری حد کہاں ہے؟ میں نے اس کے جواب کے تناظر میں سوال کیا۔ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، دوسری حد؟ میں سمجھا نہیں جناب۔ تم نے کہا نا ایک حد تک میرا اندازہ درست ہے، یعنی تم بھوک محسوس کر رہے ہو۔ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، دوسری حد سے میری مراد ہے کہ بھوک کے علاوہ اور کیا مسئلہ ہے؟ بھوک تو انسان کو خاموشی اختیار کرنے پر مجبور نہیں کرتی، بلکہ وہ اپنے پیٹ کی بھرائی کے بندوبست کے لیے اپنی زبان اور ہاتھ پاؤں کو حرکت میں لے آتی ہے۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں سرکار، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ میں کچھ اور بھی سوچ رہا ہوں۔ اور کیا؟ میں پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ آنکھیں ٹچ بٹن جیسی، قد چھوٹا، بدن موٹا، پیٹ کا مٹکا باہر کو نکلا ہوا، وہ پرخیال انداز میں بولا، سر سے گنجا، عمر 40 سال سے زیادہ اور رنگ کورے لٹھے کی طرح سفید۔ یہ تو اس بندے کی تفصیلات ہیں جو چودھری حق نواز کے ملازم خاص ارشاد کی حیثیت سے میاں مکینیکل ورکس پر آیا کرتا تھا۔ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا، یعنی تمہاری حیثیت سے؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے میاں نذیر کے ملازم سدھیر نے اس ارشاد کا یہی حلیہ بیان کیا ہے۔ تم اس چال باز شخص کے بارے میں کیا سوچ رہے ہو؟ مجھے لگتا ہے میں نے اس بندے کو کہیں دیکھا ہے، ارشاد نے انکشاف انگیز لہجے میں جواب دیا، مگر یاد نہیں آ رہا کہاں۔ ادھر لاہوری میں یا گجرانوالہ میں کہیں؟ میں نے تیز آواز میں استفسار کیا۔ میں یقین سے نہیں بتا سکتا تھاندار صاحب، وہ معذرت خواہانہ انداز میں بولا۔ جب سدھیر اس بندے کے بارے میں بتا رہا تھا تو اسی وقت مجھے ایسا محسوس ہونے لگا کہ میں نے اس قد کاٹ اور حلیے کے بندے کو دیکھا ہے، مگر باوجود کوشش کے بھی میں ابھی تک یہ یاد نہیں کر پایا کہ کب اور کہاں۔ تم اسے یاد کرنے کی کوشش کو مسلسل جاری رکھو، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ جب کسی انسان کے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہوتے ہیں تو ان کی بھاگ دوڑ سے آتے چاروں کل پڑنے میں مصروف ہو جائیں تو ایسے میں انسان کی عقل و دماغ سے نکل کر گھٹنوں اور ٹخنوں میں جا بیٹھتی ہے۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ نہیں جناب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، آپ نے میرے مسئلے کو پکڑ لیا ہے۔ کسی بھی مسئلے کو پکڑ لینا کافی نہیں ہوتا ارشاد، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، اس مسئلے کا حل نکالنا بھی ضروری ہوتا ہے، اور میں نے تمہارے مسئلے کا جامع حل سوچ لیا ہے۔ وہ کیا جی؟ ارشاد نے اضطراری لہجے میں استفسار کیا۔ اسی وقت ہماری کار بھاٹی گیٹ پہنچ گئی۔ ملک صاحب، علی محمد نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے ایک سمت اشارہ کیا اور معتدل انداز میں بتایا، وہ رہا جناب پروفیسر الوی کا آستانہ۔ کار کو آپ سائیڈ میں روک دیں، میں نے علی محمد سے کہا۔ اس نے میرے حکم کی تعمیل کر دی۔ علی محمد، میں اکیلے پروفیسر کے آستانے میں جا رہا ہوں، میں نے کہا۔ اس دوران میں آپ نے 2 کام کرنا ہے۔ وہ ہمتن گوش ہوتے ہوئے بولا، جی ملک صاحب حکم کریں۔ یہاں نزدیک میں ایک ولی کامل حضرت علی حجویری کا مزار ہے جو عرف عام میں داتا دربار کہلاتا ہے، اور یہاں کے مرغ چھولے بہت مشہور ہیں۔ میں نے معتدل انداز میں کہا، آپ دونوں وہاں جا کر کھانا کھائیں۔ یہ تو ہو گیا پہلا کام، اور دوسرا کام؟ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک آسودہ سانس خارج کی، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، کھانا کھانے کے بعد آپ نے ارشاد کو یادگاری چوک لے کر جانا ہے اور وہاں سے اسے گجرانوالہ جانے والی کسی بس پر سوار کرنا ہے۔ علاوہ ازیں ارشاد کے ٹکٹ کے پیسے بھی آپ ہی نے ادا کرنا ہے۔ آپ میری بات سمجھ گئے ہیں نا؟ بالکل سمجھ گیا جناب، وہ اسبات میں گردن ہلا کر بولا۔ آپ جیسے چاہتے ہیں وہ ہو جائے گا، مگر میں آپ کے ساتھ کھانا کھانے کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ میرے ساتھ کھانا کھانے کے لیے آپ کو تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا، میں نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں انتظار کر لوں گا، وہ فرم برداری سے بولا۔ تو پھر آپ جا کر وہ کام نمٹا لیں جو میں نے آپ کو بتایا ہے، میں نے حتمی انداز میں کہا۔ اس دوران میں پروفیسر الوی سے ملاقات کر لیتا ہوں۔ تھاندار صاحب، کیا آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ ارشاد نے ہچکچاہٹ آمیز انداز میں مجھ سے پوچھا۔ نہیں تو، میں نے سوالی نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ کیوں، کیا ہوا؟ میں آپ کے ساتھ آیا تھا اور آپ مجھے اکیلے ہی واپس بھیج رہے ہیں، اس نے کہا۔ اس سے مجھے لگا کہ شاید آپ مجھ سے خفا ہو گئے ہیں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے ارشاد، میں نے اس کی تسلی کی خاطر کہا۔ تمہیں جلدی واپس بھیجنے کا میرا ایک خاص مقصد ہے۔ تمہارا ذہن اس وقت نقلی ارشاد میں الجھا ہوا ہے۔ تم اس بہروپیے کے بارے میں سوچ رہے ہو کہ وہ تمہیں کب اور کہاں نظر آیا تھا، اور میں تمہیں اس نیک کام کو جلد از جلد کرنے کا موقع فراہم کر رہا ہوں، کیونکہ میں نے بزرگوں سے سن رکھا ہے کہ 3 کاموں کے دوران میں بھولی بسری چیزیں خود بخود یاد آنے لگتی ہیں۔ اول عبادت، دوم رفع حاجت، سوم سفر۔
तुम लाहौर से गुजरावाला तक के सफ़र में इस बहरूपिया के बारे में सोचोगे तो वो तुम्हें याद आ जाएगा। तुम कल किसी वक्त थाने आकर मुझे बताना कि इस तजुर्बे का क्या नतीजा निकला। उसने इस बात में गर्दन हिलाने पर इक्तफा किया। मैं नीली फैयार से नीचे उतर गया। अली मोहम्मद ने कार आगे बढ़ा दी। सुधीर ने धोखेबाज इरशाद की शख्सियत के हवाले से जो कुछ बताया था उसकी तफ्तीशी मामलात में बहुत ज़्यादा अहमियत थी, और ये अहमियत उस वक्त मेरी निगाह में हज़ारों गुना बढ़ गई थी जब असली इरशाद ने अपने महसूसात का मुझसे इजहार किया था। अगर ऐसा लग रहा था कि सुधीर के बयान करदा बंदे को उसने कहीं देख रखा है तो यकीनन बार बार कोशिश करने से उसकी याददाश्त में कोई मुफीद और मुस्बित अंगड़ाई भी देखने को मिल सकती थी। अगर मर्द मस्कूरा एक बार मेरे हाथ लग जाता तो मैं उसकी ज़ुबान खुलवाने के बाद इस केस को चुटकी बजाते ही हल कर सकता था। इस ज़माने में भाई गेट नामी इलाके में अवाम की तफरीह के दो ही मराकज़ हुआ करते थे। नंबर 1 पाकिस्तान टॉकीज़, नंबर 2 मलिक थिएटर। इसके अलावा थोड़े फासले पर बाज़ार हुसन भी वाक़ था, मगर उधर का रुख मखसूस मिजाज और कमाश के अफराद ही किया करते थे। आम पब्लिक का रुझान पाकिस्तान टॉकीज़ और मलिक थिएटर ही की तरफ था, और उनकी नज़र में बाज़ार हुसन के बारे में सोचना भी किसी गुनाह बेलज्जत से कम नहीं था। प्रोफेसर अलवी का आस्थाना मलिक थिएटर के बगल में वाक़ था। जब मैं वहाँ पहुँचा तो प्रोफेसर अपने आस्थाने में अकेला ही बैठा हुआ था। मैं उस वक्त चूँकि अवामी लिबास में था इसलिए वो मुझे कोई साइल ही समझा। मैं उसके सामने जाकर बैठा तो उसने मेरी आंखों में देखते हुए कहा, हाँ तो बताओ तुम्हें कौन सी परेशानी यहाँ खींच कर ले आई है। प्रोफेसर अलवी का वो आस्थाना रिवायती आस्थानों के मानिंद फर्शी निशस्त का हामिल नहीं था, बल्कि उसने एक ऑफिस की तरह मेज़ कुर्सी वगैरह के सेट कर रखा था। एक कुर्सी पर वो खुद बरजमान था और 2 कुर्सियां साइलिन के लिए मेज़ की दूसरी जानिब रखी हुई थीं, जिनमें से एक पर उस वक्त मैं प्रोफेसर के रूबरू बैठा हुआ था। मुझसे सवाल करने के बाद उसने हिसाब किताब की गर्ज से कागज़ कलम संभाल लिया था। मेरा एक दोस्त अचानक गुम हो गया है, मैंने उसके इस्तफसार के जवाब में कहा। बस यही परेशानी है मेरी, मैं चाहता हूँ आप मेरे दोस्त का अता पता लगाएं। तुम्हारा दोस्त कब से लापता है? उसने कागज़ पर कलम चलाते हुए पूछा। 8 फरवरी की सुबह से, मैंने बताया। ओह, तो इस वाक़े का 1 हफ्ता गुजर गया है, उसने संजीदा लहजे में कहा। तुमने अपने दोस्त को कहाँ कहाँ तलाश किया है? हर जगह, मैंने गोलमोल जवाब दिया। थाने में उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्ज कराई है, मगर अभी तक कोई मुस्बित खबर मिलने को नहीं आई। ये पुलिस वाले भी किसी काम के नहीं हैं। वो बुरा सा मुँह बनाते हुए बोला, खैर अब तुम बिल्कुल ठीक जगह आ गए हो। तुम्हारा वो लापता दोस्त जहाँ कहीं भी होगा मैं उसे 24 घंटे के अंदर ढूंढ निकालूंगा। आपको तो पुलिस डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लेना चाहिए प्रोफेसर साहब। आपके इल्म की बदौलत आपके बहुत सारे पेचीदा केसेस चुटकी बजाते में हल हो सकते हैं। मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाकर मुतदिल अंदाज में कहा, अब यही देख लेना, जो काम वो लोग 8 दिन में नहीं कर सके वो आप आइंदा 24 घंटे में करने वाले हैं। खैर से। उसने शक भरी नज़र से मुझे घूरा और रूखे लहजे में दरियाफ्त किया, क्या तुम्हें मेरी सलाहियत पर भरोसा नहीं है? अगर भरोसा ना होता तो मैं आपके पास चलकर ना आता, मैंने उसे बांस पर चढ़ाते हुए कहा। आप लाहौर शहर के जाने पहचाने और माने हुए आमिल कामिल हैं प्रोफेसर साहब, हर किस्म की काट और लूट पलट के माहिर। फिर मैंने सच के अंदर झूठ का तड़का लगाते हुए उन अल्फाज में इजाफा कर दिया। मेरा एक रिश्तेदार इधर घड़ी शाहू में रहता है, उसका नाम कदीर है। वो अपने हर काम के लिए आपकी खिदमत में हाजिर होता है। उसने मुझे आपके बारे में बताया है। वो कह रहा था कि दुनिया में कोई ऐसा काम नहीं जो आप ना कर सकते हो। मैं बड़ी उम्मीद लेकर आपके आस्थाने पर आया हूँ प्रोफेसर साहब। उसने इस बात में गर्दन हिलाई। मेरी वजाहत ने उसके चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात सजा दिए थे। फिर वो कागज़ कलम की जानिब मुतवज्जा होते हुए मुझसे मुस्तफसिर हुआ। तुम्हारे गुमशुदा दोस्त का नाम माँ वालदा, मैंने मसनूई उलझन का इजहार करते हुए कहा। हाँ, वो वजाहत करते हुए बोला। मैं पूछ रहा हूँ कि तुम्हारे दोस्त और उसकी माँ का नाम क्या है? उसका पता लगाने के लिए मुझे इन दोनों चीज़ों की ज़रूरत है। मैं आपको अपने दोस्त का नाम तो बता सकता हूँ, मगर उसकी माँ का नाम मुझे मालूम नहीं, और मुझे यकीन है कि आप इसकी माँ का नाम ज़रूर जानते होंगे। मेरे आखिरी जुमले ने प्रोफेसर अलवी को चौंका दिया। उसने कड़े लहजे में इस्तफसार किया, तुम्हें ऐसा यकीन क्यों है? मुझे उस बंदे की माँ का नाम कैसे मालूम होगा? इसलिए कि मैंने सरसराती हुई आवाज़ में जवाब दिया, मेरा वो दोस्त आपका गहरा अकीदतमंद है। वो अपनी ज़िंदगी के हर मामले के लिए मशवरा करने आप ही के पास आया करता था। कब कौन? वो गड़बड़ाए हुए लहजे में मुस्तफसिर हुआ। तुम किसकी बात कर रहे हो? मियाँ नज़ीर की, मैंने इंकशाफ अंगेज़ लहजे में बताया। मियाँ मैकेनिकल वर्क्स, लाहौर वाले मियाँ साहब। ओह, तो तुम मियाँ साहब के दोस्त हो? वो एक गहरी सांस खारिज करते हुए बोला। मैं हर उस शख्स का दोस्त, मददगार और खैर ख्वाह हूँ जो किसी भी किस्म की मुसीबत में घिरा हो, मैंने सनसनाते हुए लहजे में कहा। मेरा नाम सफदर हयात है। मैं ज़िला गुजरावाला के एक थाने का इंचार्ज हूँ, और मियाँ नज़ीर की गुमशुदगी वाले केस की तफ्तीश के सिलसिले में मुझे गुजरावाला से लाहौर आना पड़ा है। उम्मीद है आप मेरी आमद का मकसद वजाहत के साथ समझ गए होंगे। मेरी असलियत का पता चलते ही वो पटरी पर आ गया। उसने मेरे इनकार के बावजूद भी जिद करके लाइट रिफ्रेशमेंट का बंदोबस्त कर दिया और मियाँ नज़ीर के हवाले से मुझे बताने लगा।
مجھے میاں صاحب کی گمشدگی کے بارے میں ان کی بیوی نرگس نے بتایا تھا۔ اس نے کہا وہ اکثر میرے پاس آیا کرتے تھے اور مجھے بہت مانتے تھے۔ میں بھی ان کے لیے سخت پریشان ہوں، پتہ نہیں ادھر گجرانوالہ میں ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ میں نے سدھیر سے ہونے والی ملاقات اور 50 ایکڑ زرعی اراضی کے جعلی کاغذات وغیرہ کے بارے میں پروفیسر کو بتانا ضروری نہ سمجھا اور قدرے تیکھے لہجے میں کہا مجھے پتہ چلا ہے کہ میاں صاحب نے آپ ہی کے مشورے پر گجرانوالہ کے نوائی علاقے قلعہ دیدار سنگھ میں پھلوں کے باغات لگانے کا فیصلہ کیا تھا اور اس سلسلے میں وہاں کے چودھری حق نواز سے 50 ایکڑ زمین بھی خرید لی تھی۔ آپ کو یہ بات کس نے بتائی ہے؟ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ میں نے سادہ لہجے میں پوچھا کون سی بات؟ کہ میاں صاحب نے میرے مشورے پر وہ زمین خریدی تھی۔ کسی نے بھی بتایا ہو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق پڑتا ہے جناب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، اس سے چیزوں کے معنی بدل جاتے ہیں۔ حقیقت کیا ہے آپ اپنی زبان سے بیان کر دیں پروفیسر صاحب، میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ آپ کی طرح میں بھی اپنے دل میں میاں صاحب کے لیے ہمدردی اور مدد کے جذبات رکھتا ہوں۔ وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، جب میاں صاحب نے مجھے بتایا کہ وہ قلعہ دیدار سنگھ میں پھلوں کے باغات لگانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو میں نے دو ٹوک انداز میں ان سے کہہ دیا تھا دکانداری کے بعد نسبت کھیتی باڑی اور زراعت زیادہ منافع بخش اور عزت دار پیشہ ہے۔ اگر آپ نے پھلوں کے باغات لگانے کا فیصلہ کر ہی لیا ہے تو پھر لاہور کے گرد و نواح میں زمین دیکھیے، اتنی دور قلعہ دیدار سنگھ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ میری اس بات کے جواب میں انہوں نے کہا چودھری حق نواز سے میری دوستی ہو گئی ہے اور میں نے باغات کے لیے زمین پسند بھی کر لی ہے، بس آپ اتنا بتا دیں کہ اس کام میں مجھے فائدہ ہوگا یا نہیں۔ میں نے کہہ دیا اگر آپ نے اپنے لت سے جان نہیں چھڑائی تو باغات کہیں بھی لگائیں، فائدے کے کم اور نقصان کے امکانات زیادہ ہیں۔ میری زبان سے یہ کڑوا سچ سن کر وہ چیے بجبی ہوئے، پھر موضوع بدل کر دوسری باتیں کرنے لگے تھے۔ آپ نے ابھی میاں صاحب کی کسی لت کا ذکر کیا ہے؟ اس کی بات مکمل ہونے پر میں نے کہا میں اس بارے میں جاننا چاہوں گا۔ میاں صاحب جوا کھیلنے کے شوقین تھے، پروفیسر علوی نے انکشاف انگیز لہجے میں بتایا۔ وہ باتوں میں ذکر کر چکے تھے کہ چودھری حق نواز کے ڈیرے پر بڑے پیمانے کا جوا بھی ہوتا ہے اور انہوں نے 50 ایکڑ زمین کی جو قیمت ادا کی ہے اس میں سے زیادہ رقم انہوں نے چودھری کے ڈیرے پر ہی جیتی تھی۔ میاں صاحب کی یہ بات سن کر میرے ذہن میں خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگی تھیں اور میں نے کوئی حساب لگائے بغیر ہی یہ جان لیا تھا کہ چودھری حق نواز کوئی پرانا اور تجربے کار کھلاڑی ہے۔ اس نے میاں صاحب کو شکار کرنے کے لیے یہ سارا کھیل رچایا ہے اور دیکھ لیں میں نے کچھ غلط اندازہ نہیں لگایا تھا، میاں صاحب اور وہ 50 ایکڑ زمین سب غائب ہو چکا ہے۔ جب آپ کی چھٹی، ساتویں اور 8ویں حص نے آپ کو بتا دیا تھا کہ قلعہ دیدار سنگھ میں میاں نذیر کے خلاف کوئی گھناؤنی سازش بنی جا رہی ہے تو آپ نے اپنے عقیدت مند دوست کو اس خطرے سے آگاہ کیوں نہیں کیا تھا؟ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا اس موقع پر میاں صاحب کو سمجھانا آپ کا فرض بنتا تھا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں تھاندار صاحب، وہ شاکی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، میں نے اپنا یہ فرض ادا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی تھی، مگر یہ بات آپ بھی جانتے ہیں کہ جوا، شراب اور زنا ایسی عادتیں خبیثہ ہیں کہ ان میں مبتلا شخص کسی خیر خواہ کی نصیحت پر کان نہیں دھرتا۔ جب میں نے زیادہ سمجھانے کی کوشش کی تو میاں صاحب نے میرے پاس آنا ہی چھوڑ دیا تھا اور پھر ایک روز ان کی بیوی کی زبانی مجھے پتہ چلا کہ وہ پراسرار طور پر کہیں غائب ہو گئے ہیں۔ مقصود مغل اور احسان اللہ بھی میاں صاحب کے لیے بہت فکر مند ہیں۔ یہ مقصود مغل اور احسان اللہ کون ہے؟ میں پوچھے بغیر نہ رہ سکا۔ میاں صاحب کے پرانے جواری ساتھی پروفیسر علوی نے ڈرامائی انداز میں جواب دیا، مقصود مغل لکشمی چوک میں رہتا ہے اور احسان اللہ کی رہائش لوہاری گیٹ کی طرف ہے۔ یہ سب لوگ ہفتے میں ایک بار مل کر بیٹھ کر جوا کھیلتے تھے۔ مقصود اور احسان نے بھی میاں صاحب کو سمجھانے کی بہت کوشش کی تھی لیکن کوئی مثبت نتیجہ برآمد نہیں ہوا تھا۔ لگ بھگ پچھلے 6 ماہ سے انہوں نے مقصود اور احسان کے ساتھ ایک بھی بازی نہیں کھیلی تھی۔ انہیں جیسے ہی وقت ملتا وہ سیدھے چودھری حق نواز کے پاس قلعہ دیدار سنگھ پہنچ جاتے تھے۔ آخری بار جب وہ گئے تھے تو پھر واپس نہیں آئے۔ آپ کے تعاون کا بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب، میں نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا، اگر ضرورت محسوس ہوئی تو میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گا۔ میری خواہش ہے کہ آپ جلد از جلد میاں صاحب کا سراغ لگانے میں کامیاب ہو جائیں۔ وہ بھی میری تقلید میں کھڑا ہو گیا۔ میں آپ کی اس خواہش کو ضرور پورا کروں گا، میں نے کہا اور پروفیسر سے مصافحہ کر کے اس آستانے سے باہر نکل آیا۔ نیلی فیاض میری منتظر تھی۔ میں نے پیسنجر سیٹ پر بیٹھنے کے بعد علی محمد سے پوچھا، کیا آپ نے ارشاد کو روانہ کر دیا؟ جی ملک صاحب، وہ گاڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، بس پر سوار کرنے سے پہلے میں نے اسے خاصا ٹائٹ کھانا بھی کھلا دیا ہے اور اب ہماری باری ہے۔ کیسی باری؟ میں نے بے ساختہ پوچھا۔ کھانے کی باری جناب، وہ معتدل انداز میں بولا، 3 سے اوپر کا ٹائم ہو گیا ہے، بہت زور کی بھوک لگ رہی ہے۔ پہلے میاں نذیر کی بیوی نرگس سے بات نہ کر لیں، اس کے بعد اطمینان سے کہیں بیٹھ کر پیٹ پوجا کریں گے۔ میں نے کہا مجھے آپ ہی واپس گجرانوالہ بھی جانا ہے اور مغرب کے بعد کوئی بس یا ویگن نہیں ملے گی۔ کھانا تو کسی بھی وقت کھایا جا سکتا ہے مگر نرگس سے ملاقات زیادہ ضروری ہے۔ میں نے 50 ایکڑ زمین کے بوگس کاغذات بھی اس کے حوالے کرنا ہے۔ آپ کے یہ سارے کام اپنے وقت پر ہو جائیں گے ملک صاحب، وہ پراعتماد لہجے میں بولا۔ بھائی گیٹ سے اردو بازار زیادہ دور نہیں ہے، میں آپ کو اپنی دکان پر لے کر جا رہا ہوں، ہم وہیں بیٹھ کر تسلی سے کھانا کھائیں گے۔
اس کے بعد شادمان کالونی کا رخ کریں گے۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ اگر آپ کو واپسی کے لیے کوئی سواری نہ ملی تو میں اسی کار میں آپ کو گجرانوالہ چھوڑ کر آؤں گا۔ علی محمد کی اس پرخلوص پیشکش کو میں ٹھکرا نہ سکا اور اسے شرف میزبانی بخشنے کے لیے اس کے دکان کی طرف جانے کے لیے آمادہ ہو گیا۔ دوران سفر میں اس نے مجھ سے پوچھا، پروفیسر الوی سے کوئی کام کی بات معلوم ہوئی؟ جواب میں نے اسے میاں نذیر کی جوئے کی لت کے بارے میں بتا دیا۔ وہ ایک بوجھل سانس خارج کرتے ہوئے بولا، ہاں میں یہ بات جانتا ہوں، میں نرگس بھابھی کو اپنے ساتھ لے کر مقصود مغل اور احسان اللہ سے ملنے گیا تھا۔ پروفیسر الوی نے آپ کو جو کچھ بتایا وہ غلط نہیں ہے۔ میاں صاحب نے جب سے قلعہ دیدار سنگھ جانا شروع کیا تھا وہ اپنے پرانے جواری دوستوں کو جیسے بھول ہی گئے تھے۔ وہ دونوں بھی میاں صاحب کی گمشدگی پر بہت پریشان ہیں۔ آپ کو جب میاں صاحب کی جوئے والی عادت کا علم تھا تو یہ بات آپ نے مجھ سے کیوں چھپائی؟ میں نے شکایت بھرے لہجے میں کہا۔ باخدا اس میں میرے کسی ادارے یا بدنیتی کا دخل نہیں ہے ملک صاحب، وہ معذرت خوانا انداز میں بولا، بس مجھے خیال ہی نہیں رہا۔ میاں صاحب کی اچانک گمشدگی نے مجھے ذہنی طور پر خاصا منتشر کر دیا تھا۔ میرا زیادہ دھیان ان کی بازیابی پر لگا ہوا تھا، بس یہ بات دماغ سے نکل گئی۔ خیر ہے، جب انسان کا ذہن بیک وقت مختلف محاذوں پر نبرد آزما ہو تو ایسی گڑبڑ ہو ہی جاتی ہے۔ میں نے نرم لہجے میں کہا، آپ کو اس حوالے سے معذرت پیش کرنے یا کسی قسم کے ذہنی دباؤ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے میرے دل و دماغ کا بوجھ ہلکا کر دیا ملک صاحب۔ وہ ایک آسودہ سانس خارج کرتے ہوئے تشکرانہ انداز میں بولا، آپ ایک عظیم انسان ہیں۔ میں نے علی محمد کی بات کے جواب میں کچھ کہنا مناسب نہ سمجھا۔ جب کوئی آپ کو عظمت کے مینار پر چڑھانے کی کوشش کر رہا ہو تو عقل مندی اسی میں ہے کہ خاموش رہا جائے۔ سو میں نے بھی چپ سادھ لی تھی۔ رات کو میں کافی دیر سے سویا تھا مگر صبح عادت کے مطابق وقت روزمرہ پر میری آنکھ کھل گئی۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد میں نے ناشتہ کیا اور تیار ہو کر تھانے آ گیا۔ میرے جلدی آنے کی وجہ سے تھانے کا اسٹاف خاصا مستعد اور چاقو چوبند رہتا تھا۔ میں نے حوالدار مرید حسین کو ضروری ہدایت دی اور کانسٹیبل سلطان علی کو اپنے ساتھ لے کر قلعہ دیدار سنگھ کی جانب روانہ ہو گیا۔ گزشتہ روز گمشدہ میاں نذیر کی بیوی نرگس سے بہت ہی مختصر ملاقات ہو پائی تھی۔ نرگس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ میں نے اسے 50 ایکڑ زمین کے جعلی کاغذات دینے کے بعد الف سے یہ تک تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر دیا تو وہ میرا شکریہ ادا کرنے کے بعد گلوگر آواز میں بولی تھی، تھاندار صاحب کسی بھی طرح کوشش کر کے آپ میاں صاحب کو ڈھونڈ نکالیں۔ اب تو آپ کو 2 پکے اشارے بھی مل گئے ہیں، ایک وہ بہروپیہ ارشاد جو چودھری حق نواز کا بندہ بن کر میاں صاحب سے ملتا رہا ہے، دوسرے آپ کے علاقے کا کوئی ایسا ذمہ دار جو اپنے ڈیرے پر جوا کراتا ہو۔ پروفیسر الوی نے آپ سے کوئی غلط بیانی نہیں کی، جوا کھیلنا میاں صاحب کا شوق ہے۔ ان کے ایک دم غائب ہو جانے کے بعد میں ان کے پرانے جواری ساتھیوں احسان اللہ اور مقصود مغل سے بھی جا کر ملی تھی۔ وہ بیچارے دونوں میاں صاحب کے لیے بہت پریشان ہیں۔ یہ ماننا پڑے گا کہ نرگس خاصی عقلمند عورت تھی۔ اس نے میاں نذیر کی بازیابی کے حوالے سے جن 2 اہم اشاروں کا ذکر کیا تھا وہ ایک طرح سے میری سوچ کی ہی عکاسی تھے۔ ان لمحات میں بھی انہی خطوط پر فوکس کیے ہوئے تھا۔ میں بڑے بھرپور انداز میں نرگس کو تسلی دلاسے دے کر اس کی کوٹھی سے نکل آیا تھا۔ وہ عالیشان کوٹھی نہر کے کنارے پر واقع شادمان کالونی میں تھی۔ نرگس ایک تعلیم یافتہ اور رکھ رکھاؤ والی 23 سالہ خاتون تھیں۔ وہ میاں نذیر کی دوسری بیوی تھیں۔ میاں کی پہلی بیوی صفیہ کا لگ بھگ 3 سال پہلے انتقال ہو چکا تھا۔ میں چونکہ نرگس کی طرف سے جلدی فارغ ہو گیا تھا لہٰذا علی محمد کو مجھے گجرانوالہ چھوڑنے کی زحمت نہیں اٹھانا پڑی تھی۔ میں لاہور سے گجرانوالہ آنے والی آخری بس پر سوار ہو کر تھانے آ گیا تھا۔ چودھری حق نواز نے بڑی گرم جوشی سے میرا استقبال کیا اور مجھے اپنے ساتھ حویلی کی اندرونی حصے میں لے گیا۔ ہم آمنے سامنے بیٹھ چکے تھے۔ اس نے اضطراری لہجے میں کہا، ملک صاحب اچھا ہوا آپ آ گئے، میں آپ کی طرف آنے ہی کے بارے میں سوچ رہا تھا، بس میں 1 گھنٹے میں حویلی سے نکلنے ہی والا تھا۔ آپ کے چہرے کی چمک سے تو لگ رہا ہے کہ آپ مجھے کوئی خاص بات بتانے والے ہیں، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ٹٹولنے والے انداز میں کہا۔ آپ کو بالکل ٹھیک لگ رہا ہے جناب، وہ جوشیلے لہجے میں بولا۔ میں پہلے آپ کی خاطر تواضع کا بندوبست کر لوں، پھر سکون سے بات کرتے ہیں۔ پھر میرے منع کرنے کے باوجود بھی ایک ملازم کو بلا کر احکامات صادر کرنے لگا۔ ٹھیک 10 منٹ کے بعد میرے سامنے میز پر انواع اقسام کی نعمتیں سج چکی تھیں۔ میں نے رزق کو خاطر خواہ تعظیم دیتے ہوئے چودھری سے کہا، اب بتائیے وہ کون سی خاص بات ہے؟ آپ نے میرے ملازم کو سوچنے اور یاد کرنے کے کام پر لگا دیا تھا، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ اس اللہ کے بندے نے بھوک پیاس اور نیند کو تیاگ کر آخر کامیابی حاصل کر ہی لی ہے۔ آپ ارشاد کی بات کر رہے ہیں؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ کیا ارشاد کو یاد آ گیا ہے کہ وہ بندہ اسے کب اور کہاں دکھائی دیا تھا جو ارشاد بن کر گمشدہ میاں نذیر کو دھوکہ دے رہا تھا؟ جی بالکل، میں اسی بندے کی بات کر رہا ہوں، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ اس کا نام پرویز ہے اور لوگ اسے پیجا کہہ کر پکارتے ہیں۔ اس کی رہائش موضع چندہ قلعہ میں ہے۔ آپ کو مطلب یہ ہے کہ چندہ قلعہ یعنی چندہ قلعہ لاہور سے گجرانوالہ آتے ہوئے گجرانوالہ کی حدود کے آغاز پر واقع تھا۔ اس کے بعد نہر پر چناب تھی۔ نہر کو عبور کرنے کے بعد کم و بیش 1.5 میل کی دوری پر میرا تھانہ تھا۔ چندہ قلعہ نامی وہ گاؤں GT روڈ کی دونوں جانب پھیلا ہوا تھا۔
جی میں اسی گاؤں کا ذکر کر رہا ہوں، چودھری نے رسانیت بھرے لہجے میں جواب دیا۔ چودھری صاحب، یہ پرویز عرف بیچا لاہور جا کر میاں نذیر کی دکان پر خود آپ کا ملازم ارشاد بتا رہا ہے۔ میں نے چودھری حق نواز کے چہرے پر نگاہ جما کر معتدل انداز میں کہا، گویا اس نے ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت آپ کے خلاف ایک خطرناک سازش بنی ہے۔ آخر اسے آپ سے کیا دشمنی ہو سکتی ہے؟ یہی تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا، چودھری نے پریشان انداز میں کہا۔ اس علاقے کا چودھری فرید احمد ہے اور فرید احمد سے ہماری قریبی رشتہ داری ہے۔ فرید میرے چھوٹے بھائی علی نواز کا سالہ ہے۔ اس کی اکلوتی بہن نادرہ سے علی نواز کی شادی ہوئی تھی۔ یہ ٹھیک ہے کہ نادرہ مجھے اور میرے بیوی بچوں کو پسند نہیں کرتی، لیکن فرید احمد کے ساتھ ہمیشہ میرے اچھے تعلقات رہے ہیں۔ اس کے علاقے میں بسنے والا ایک معمولی سا انسان میرے خلاف اتنی گھناؤنی سازش کیسے کر سکتا ہے؟ کیسے، کیوں، کب؟ اور انہی جیسے دوسرے سوالیہ الفاظ کے مسفل جواب حاصل کرنے کی سائنس ہے میرے پاس۔ میں پیجا کو آج ہی گرفتار کر کے آپ کے تھانے کے ٹرائل روم میں پہنچاتا ہوں۔ اس کی زبان بہتے پانی کے ماندوارہ ہو جائے گی۔ میں نے ٹھوس انداز میں کہا، اس سے پہلے میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہوں گا، امید ہے آپ میرے ہر سوال کا سیدھا اور کھرا جواب دیں گے۔ بے شک دوں گا، وہ چٹانی لہجے میں بولا، آپ پوچھئے۔ میں نے پوچھا کہ آپ کو جوا کھیلنے کا شوق ہے؟ ہرگز نہیں، وہ پوری قطعیت سے بولا، میں نے کبھی یہ کام نہیں کیا۔ کیا آپ کے ڈیرے پر ایسا کوئی کام ہوتا ہے؟ اس نے شدت سے نفی میں گردن ہلا دی۔ اپنے بھائی علی نواز کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نے پوچھا۔ وہ الجھن زدہ لہجے میں بولا، میں سمجھا نہیں ملک صاحب۔ مطلب یہ کہ علی نواز کو جوا کھیلنے کی عادت ہے؟ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، اور وہ اپنے ڈیرے پر جوا کراتا ہے؟ ملک صاحب، ابا جی کی زندگی میں ہم دونوں بھائی اس حویلی میں ایک ساتھ مل کر رہا کرتے تھے۔ وہ ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے بولا، اس دوران میں نے کبھی علی نواز کو اس قسم کا کوئی عیب نہیں دیکھا۔ 3 سال پہلے ابا جی فوت ہو گئے تھے۔ اس کے بعد علی نواز نے اپنی بیوی کو ضد سے مجبور ہو کر بٹوارے کا مطالبہ کیا، اور جب میرے سمجھانے کے باوجود بھی اس بات پر اڑا رہا تو ہم دونوں بھائی ایک جگہ نہیں رہ سکتے تھے، تو نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے یہ کڑوا گھونٹ پینا ہی پڑا۔ اب ہم دونوں الگ ہیں اور ہمارے درمیان بہت اچھے تعلقات نہیں ہیں، تو خدا نخواستہ دشمنی والی بات بھی نہیں ہے۔ میری معلومات کے مطابق علی نواز خود جوا کھیلتا ہے اور نہ ہی اس کے ڈیرے پر ایسی کوئی سرگرمی ہوتی ہے، باقی اللہ بہتر جانتا ہے۔ لمحاتی توقف کر کے اس نے اپنی سانس ہموار کی، پھر مجھ سے مستفسر ہوا، ملک صاحب، میں جاننا چاہوں گا کہ اس کیس میں جوا کہاں سے آن ٹپکا؟ کیا اس کا میاں نذیر کی گمشدگی سے کوئی تعلق یا واسطہ ہے؟ بہت گہرا تعلق اور نہایت اہم واسطہ ہے چودھری صاحب، میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا۔ میاں نذیر نے جس قلعہ دیدار سنگھ میں 50 ایکڑ زمین باغات کے لیے خریدی تھی، وہاں کے چودھری حق نواز اپنے ڈیرے پر جوا کراتے ہیں، جہاں میاں نذیر نے اچھی خاصی رقم جیتی تھی۔ میں نے اپنے جواب میں کئی ایک الفاظ پر زور دیا تھا۔ میرے خاموش ہونے پر وہ معنی خیز انداز میں بولا، ساری بات سمجھ میں آ گئی ملک صاحب۔ میری ساکھ کو بٹا لگانے اور مجھے 50 ایکڑ اراضی کی جعلی فروخت میں ملوث کرنے کے لیے کسی چال باز شخص نے یہ سازشی کھیل رچایا ہے۔ جب یہ بات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہے تو پھر اندازہ لگائیں آپ اس قسم کی دشمنی کون کر سکتا ہے؟ میں نے چودھری کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، یقیناً پرویز عرف پیجا کے پیچھے کوئی بہت ہی شاطر اور طاقتور شخص چھپا ہوا ہے۔ میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں ملک صاحب، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، لیکن میں سچ کہہ رہا ہوں کہ میرا دھیان کسی کی طرف نہیں جا رہا۔ آپ اپنے دماغ پر زیادہ زور نہ ڈالیں چودھری صاحب، میں نے معتدل انداز میں کہا، آپ کے دشمن کو تلاش کرنا میرا کام ہے۔ آپ بس مجھے اتنا بتا دیں کہ آلے دو آلے کے گاؤں میں کون ایسا طاقتور انسان ہے جو ذمہ دار بھی ہو اور اسے جوئے وغیرہ کا نہ صرف شوق ہو بلکہ وہ اپنے ڈیرے پر اس کا اہتمام بھی کرتا ہو۔ چودھری فرید احمد کے بڑے بیٹے چودھری احسان کو جوئے کی لت ہے، اس نے بتایا۔ احسان کی عمر 30 کے قریب ہے اور وہ اپنے ہم کماش لوگوں کے ساتھ ڈیرے پر ایسی تفریحات کرتا رہتا ہے۔ ہم قلعہ دیدار سنگھ کی جگہ چندہ قلعہ اور چودھری حق نواز کی جگہ چودھری احسان احمد کو رکھ کر آگے بڑھتے ہیں۔ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، اس حساب سے پیجا ارشاد بن کر میاں نذیر سے ملتا رہا اور پھر میاں نذیر کو چودھری حق نواز کی حیثیت میں چودھری احسان احمد سے ملوا دیا۔ چودھری احسان نے چودھری حق نواز بن کر اپنی فرضی 50 ایکڑ زمین جعلی دستاویز کے ذریعے میاں نذیر کے ہاتھ فروخت کر دی۔ اگر یہاں تک میری یہ تحوری درست ثابت ہو جاتی ہے تو پھر میاں نذیر کا سراغ لگانے میں مجھے کسی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اپنی بات مکمل کرتے ہوئے میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ آپ کہاں جا رہے ہیں ملک صاحب؟ چودھری نے اضطراری لہجے میں کہا۔ پیجا کو گرفتار کرنے، میں نے پرعزم لہجے میں کہا، اور اس مقصد کے لیے مجھے آپ کے ملازم ارشاد کی ضرورت پیش آئے گی کیونکہ وہ پیجا کو پہچانتا ہے۔ میں اور میرے تمام ملازمین آپ کی ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہیں، وہ بہت سنجیدگی میں بولا۔ میں نے ہمیشہ حق کا ساتھ دیا ہے، میری خواہش یہ ہے کہ میاں نذیر کے ساتھ ہونے والی زیادتی کا ازالہ ہو اور میں بھی یہ جان سکوں کہ میرا دشمن کون ہے اور کیوں ہے۔ ایسا ہی ہوگا چودھری صاحب، میں نے ٹھوس انداز میں کہا۔ وہ احترام بھری نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے اس سے الوداعی مصافحہ کیا اور حویلی سے نکل کر تھانے کی جانب روانہ ہو گیا۔ پیجا کی گرفتاری کے لیے میں نے ایک خاص حکمت عملی سے کام لیا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ کسی چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے ہمارے ہاتھ سے نکل جائے۔
इस काम के लिए हमने इरशाद के एक दोस्त का इस्तेमाल किया। खालिद नामी वो शख्स किसी बहाने पेजा को गांव से बाहर जीटी रोड तक लेकर आया था, जहां दरख्तों के एक झुंड में मैं उसके इस्तकबाल के लिए मौजूद था। आजकल भी जीटी रोड की दोनों जानिब आपको कद आवर दरख्तों की एक कभी ना ख़त्म होने वाली कतारें देखने को मिलेंगी, लेकिन उस ज़माने में दरख्तों की बहुतात किसी जंगल का समा पेश करती थी, इसलिए छुपना बहुत आसान हुआ करता था। जब पुलिस अपने मतलूबा मुजरिम पर पक्का हाथ डाल दे तो फिर उसकी ज़ुबान खुलवाने में किसी दिक्कत या परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। मैंने पेजा को लगभग मगरिब के वक्त हवलदार मुरीद हुसैन के सुपुर्द कर दिया। ठीक 2 घंटे के बाद हवलदार ने आकर मुझे बताया कि उसने टेप रिकॉर्ड की मुरम्मत कर दी है। मैं जब चाहूँ उसे बचा सकता हूँ। काफ़ी समझदार और तजुर्बेकार मैकेनिक हो मुरीद हुसैन, मैंने मायने खेज अंदाज में कहा। बहुत जल्दी तुमने टेप रिकॉर्ड का फॉल्ट पकड़ लिया है, ले आओ उसे मेरे पास, मैं भी तो देखूं उसमें से किस दर्जे का सुर संगीत खारिज होता है। हवलदार अच्छा जी कहते हुए मेरे कमरे से निकल गया। 2 घंटे में मुरीद हुसैन ने पेजा की ऐसी हालत बना दी थी कि जैसे वो कई रोज से पुलिस की तहवील में ज़ेर तफ्तीश रहा हो। मैंने उसकी आंखों को देखते हुए सख्त लहजे में कहा, देखो पेजा, हवलदार जिद कर रहा है कि मैं आज की पूरी रात तुम्हें उसके रहमो करम पर छोड़ दूं। सुबह तक वो तुम्हारे अंदर से एक एक बात खोद कर निकाल लेगा। अगर मैं सुबह तक जिंदा रहूंगा तब ना। वो मेरी बात मुकम्मल होने से पहले फरियादी लहजे में बोला, आपका यह हवलदार किसी कस्साब से कम खतरनाक और बेरहम नहीं है। ये तो आपकी मेहरबानी है कि मुझे अपने पास बुला लिया। इस अल्लाह के बंदे ने तो मेरी खाल उतारने का प्रोग्राम बना रखा था। हाँ, वो ऐसा ही जल्लाद है, उसके कब्जे में आया हुआ बंदा तो मौत की दुआएं मांगने पर मजबूर हो जाता है। मैंने पेजा के डर में इजाफा करने की गर्ज से कहा, मैंने तुम पर ख्वामख्वाह मेहरबानी नहीं की, इसके बदले में मुझे तुम्हारा दयानतदाराना ताउन चाहिए। पेजा को मेरे कमरे में पहुंचाने के बाद मुरीद हुसैन वापस चला गया था, इसलिए पेजा ने हवलदार के खिलाफ जुबान खोलने की जुर्रात भी की थी। वो मेरी बात के जवाब में मिनत ज़ेर लहजे में बोला, थानेदार साहब, मैं आपसे हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हूँ, बस आपने मुझे हवलदार के पास नहीं भेजना। आप जो भी पूछेंगे मैं 16 आने सच ही बताऊँगा। देखता हूँ तो अपने वादे पे कितने आने सच साबित होते हो। मैंने उसके चेहरे पर निगाह गाड़ते हुए कहा, फिर पूछा, तुम चौधरी हक नवाज के मुलाजिम इरशाद की हैसियत से लाहौर वाले मियाँ नज़ीर को बेवकूफ़ बनाते रहे हो। मुझे बताओ तुम्हारी चौधरी हक नवाज या मियाँ नज़ीर से क्या दुश्मनी थी? कोई नहीं जी, वो नफ़े में सर हिलाते हुए बोला, मैं तो बस हुक्म का ग़ुलाम हूँ। थानेदार साहब, तुम किसके हुक्म के ग़ुलाम हो? छोटे चौधरी साहब के जनाब, उसने बताया। छोटे चौधरी साहब मतलब चौधरी अली नवाज, मैंने तेज़ लहजे में दरियाफ्त किया। नहीं सरकार, मैं चौधरी एहसान साहब की बात कर रहा हूँ, वो वजाहत करते हुए बोला। ओह, तुम चौधरी फरीद अहमद के बड़े बेटे एहसान अहमद का जिक्र कर रहे हो, मैंने मुतदिल अंदाज में कहा। फिर पूछा, चौधरी एहसान को मियाँ नज़ीर या चौधरी हक नवाज से क्या तकलीफ थी? मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता थानेदार साहब, वो बेबसी से बोला। मुझसे चौधरी एहसान ने जो कहा मैंने वो कर दिया, इससे ज़्यादा मुझे कुछ पता नहीं है। तुम ये तो तस्लीम करते हो ना कि इरशाद का नाम इस्तेमाल करके तुमने मियाँ नज़ीर से दोस्ती की, फिर उसे बहला फुसलाकर चंदा किला ले आए और चौधरी एहसान से मिलवाकर मियाँ की चौधरी से दोस्ती करवा दी। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, तुमने मियाँ नज़ीर को बताया कि ये इलाका किला दीदार सिंह है और चौधरी एहसान को तुमने चौधरी हक नवाज की हैसियत में मियाँ नज़ीर से मुतारिफ कराया था। जी मैं मानता हूँ, वो असबात में गर्दन हिलाते हुए बोला। इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं जानता और ये सब मैंने छोटे चौधरी साहब के कहने पर किया है। क्या तुम जानते हो कि चौधरी एहसान ने चौधरी हक नवाज बनकर मियाँ नज़ीर से 50,000 रुपये हथियाकर 50 एकड़ ज़मीन के जाली कागजात उसे थमा दिए थे? मैंने सपाट आवाज़ में पूछा। और 8 फरवरी को जब मियाँ नज़ीर यहाँ आया था तो उसके बाद पलटकर लाहौर वापस नहीं गया। ज़मीन की खरीद और फरोख्त और जाली कागजात वाले मामले में मुझे कोई खबर नहीं है, वो मजबूत लहजे में बोला। बाकी मैंने 8 फरवरी वाले दिन मियाँ नज़ीर को इस इलाके में देखा था। वो चौधरी एहसान के डेरे की तरफ गया था। जब भी वो आता था तो चौधरी एहसान उससे डेरे पर ही मिलता था। मैं तो यही समझ रहा था कि वो वापस लाहौर चला गया होगा, मगर आप बता रहे हैं कि 8-9 दिन से वो लापता है। ये मेरे लिए हैरत की बात है। अगर तुम चौधरी एहसान या उसके बाप चौधरी फरीद की चौधरी हक नवाज से दुश्मनी के बारे में कुछ जानते हो तो मुझे अभी बता दो, मैंने कदरे नर्म लहजे में कहा। मैं तुम्हें इस झमेले से निकाल लूँगा, लेकिन अगर बाद में मुझे पता चला कि तुमने कोई अहम बात मुझसे छुपाई है तो समझ लो मैं तुम्हें फांसी की सज़ा या फिर उम्र कैद भी करवा के दम लूँगा। वो मेरे कदमों में गिरकर गिड़गिड़ाते हुए लहजे में बोला, मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानता थानेदार साहब। आप चाहें तो मैं अपने मरे हुए माँ बाप की कसम खाने को तैयार हूँ। उठकर खड़े हो जाओ, मैंने तहकमाना अंदाज में कहा। तुमने मुझे सब कुछ सच बताया है, इसलिए कसम खाने की ज़रूरत नहीं, मैंने उसकी तसल्ली की खातिर कहा। और पूछा, मुझे बताओ, क्या बड़े चौधरी फरीद अहमद इस बात से वाकिफ़ है कि तुमने चौधरी एहसान के कहने पर मियाँ नज़ीर से फ़रेब और मक्कारी का खेल खेला है? मेरा ख्याल है बड़े चौधरी साहब इस बारे में कुछ नहीं जानते, वो गहरी संजीदगी से बोला। बाप बेटे में ज़्यादा बनती नहीं है,
चौधरी एहसान अपनी फूफी नादरा के बहुत करीब हैं। नादरा की कोई बात वो टालता नहीं। पेजा ने इस तवील इंटरव्यू में बिलाखिर मुझे काम की एक बात मिल ही गई थी। नादरा का नाम सामने आते ही सब कुछ रोज़ रोशन के मानिंद मुझ पर अया हो गया था। नादरा चौधरी हक नवाज और उसके बच्चों से शदीद नफरत करती थी। ये मुमकिनात में था कि उसने अपने भतीजे चौधरी एहसान के साथ मिलकर चौधरी हक नवाज के खिलाफ ये घिनौनी साजिश तैयार की हो ताकि वो कानून की गिरफ्त में आ जाए और बाकी की ज़मीन जायदाद भी मुतनाज़ा होकर रह जाए। मैंने परवेज़ उर्फ बेचा को सुल्तानी गवाह बनाकर उसका बयानी हल्फ कलम बंद कर लिया। फिर इस बयान की रोशनी में मैं पहले चौधरी एहसान अहमद और उसके बाद उसकी फूफी नादरा को गिरफ्तार कर लिया। इन दोनों अफराद की गिरफ्तारी कोई आसान काम नहीं था, मगर मैं भी ठहरा एक मुश्किल पसंद। मैंने चौधरी फरीद अहमद और चौधरी अली नवाज की धमकियों को अपने जूते की नोक पर मारते हुए इन दोनों फूफी भतीजों को कड़ी तफ्तीश से गुजारने के बाद उनकी ज़ुबानों से सच उगलवा लिया। हैरत की बात यह है कि चौधरी फरीद अपने बेटे और चौधरी अली नवाज अपनी बीवी के इस खुफिया जॉइंट नेचर से कतई नावाकिफ़ थे। मेरी कामयाबी पर दो अफराद सबसे ज़्यादा खुश थे। नंबर 1 चौधरी हक नवाज, क्योंकि मैंने इस साजिश को बेनकाब करके उसे ज़लील और रुस्वा होने से बचा लिया था। नंबर 2 मियाँ नज़ीर। जी हाँ, मियाँ नज़ीर को चौधरी एहसान ने चारे वाले गोदाम में कैद कर रखा था। प्रोग्राम के मुताबिक चौधरी हक नवाज की गिरफ्तारी के बाद मियाँ नज़ीर को कत्ल करके किला दीदार सिंह के इलाके में फिकवा देना चाहता था। बहरहाल जिसे खुदा रखे उसे कौन चखे कि मज़दाक मियाँ नज़ीर की ज़िंदगी के दिन अभी पूरे नहीं हुए थे, इसलिए मैंने उन्हें जिंदा बाजियाब कर लिया था। हाँ, एक तीसरा इंसान भी मेरी कामयाबी पर बेहद खुश और मेरा शुक्रगुजार था, और वो थी मियाँ नज़ीर की बीवी नरगिस। मैं मियाँ नज़ीर को अपने साथ लाहौर लेकर गया था क्योंकि वहाँ की कानूनी कार्रवाई बाकी थी। इस मौके पर मियाँ नज़ीर जिद करके मुझे अपने घर ले गया था। मियाँ साहब खुद को बहुत अक्लमंद समझते हैं। बाहमी गुफ्तगू के दौरान मैं नरगिस ने मायने खेज अंदाज में कहा, लेकिन आज से मैं इनका एक नया नाम रख दिया है। हम दोनों ने चौंक कर नरगिस की तरफ देखा। मैं तो खामोश रहा, मगर मियाँ नज़ीर पूछे बिना ना रह सका। वो क्या? अकलबंद। वो ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए बोली, अकलबंद? मैंने चटखारा लेते हुए दोहराया, भाई बहुत आला। ये क्या बात हुई? मियाँ नज़ीर जसबुस होते हुए बोला, भले ये किस किस्म का नाम है? उसने सवालिया नज़र से मेरी तरफ देखा। मियाँ साहब, किस्म के बारे में तो मैं कुछ नहीं जानता, मैंने शरारत भरे अंदाज में कहा, लेकिन आपने पिछले 1 साल में बेदर पे जो अनगिनत हिमाकतें फरमाई हैं, इनकी रोशनी में बुढ़ापे की जवान और खूबसूरत साथी का दिया हुआ ये टाइटल आप पर बहुत भप रहा है। मियाँ नज़ीर ने मुझे ऐसी नज़र से देखा जैसे बाज़ुबाने खामोश कह रहा हो, ब्रोटस यू टू। मैंने भी अपनी गर्दन को मायने खेज जनबिश देने पर इक्तफा किया।